بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. على عباده الذين اصطفى، خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، آمين يا رب العالمين. محترم صدر محفل اور معزز حاضرین اور محترم خواتین، آپ کے علم میں ہے کہ مجھے آج قرآن حکیم کی روح سے راہ نجات کے موضوع پر گفتگو کرنی ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں آج کے موضوع پر گفتگو کا آغاز کروں، میں مناسب سمجھتا ہوں کہ میرا ایک تعارف تو کل محترم نسیم الدین صاحب نے کروایا تھا، اور وہ ایک رسم ہے، ایک عام روایت ہے، اس کی حد تک میں سمجھتا ہوں کہ تقاضا کل پورا ہو چکا ہے، لیکن یہ جو چند دن آپ حضرات کی صحبت میں بسر کرنے ہیں، تو آج میں یہ چاہتا ہوں کہ میں خود آپ کو یہ بتاؤں کہ میری زندگی میں وہ کون سا حادثہ ہوا جس کے نتیجے کے طور پر میں اپنا میڈیکل پروفیشن تج کر قرآن حکیم کے درس و تدریس یا دین کی دعوت و تبلیغ میں ہمتن لگ گیا، گویا کہ میں آج خود پہلے اپنا اور اپنے کام کا ایک تعارف آپ حضرات سے کرا رہا ہوں. میرے شعور کی سب سے زیریں اور تحتانی سطح پر یہ بات آپ نے کل محسوس کر لی ہوگی کہ سب سے گہرے نقوش علامہ اقبال مرحوم کی ملی شاعری کے ہیں. بالکل بچپن ہی سے میں ان کا کلام پڑھ رہا ہوں، اور ابھی میں پانچویں جماعت کا طالب علم تھا جبکہ میں بانگ درا پڑھ رہا تھا، اس سے ایک جذبہ ملی. خاص طور پر آپ کو معلوم ہے کہ اس میں ایک امید افزا پیغام ہے ملت اسلامیہ کے لیے کہ کتاب ملت بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے، یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگو بر پیدا. نوا پیدا کرے بلبل کے ہو تیرے ترنم سے، کبوتر کے تنے نازک میں شاہی کا جگر پیدا. میں یہ عرض کر دوں کہ ہمارے جو قومی شاعر ہیں ان میں اس میں کوئی شک نہیں کہ اس صدی میں بر صغیر پاک و ہند میں پہلے نام آئیں گے علامہ شبلی کے اور مولانا حالی کے. مولانا حالی کی مسدس اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جسے انگریزی میں ایپک میکنگ کتاب کہا جاتا ہے، یعنی زمانہ ساز کتب میں اس کا شمار ہے. لیکن آپ ایک بات نوٹ کریں گے کہ مسدس پر بحیثیت مجموعی
ایک مایوسی کا رنگ غالب ہے۔ چنانچہ اس کے سرنامے کے جو دو اشعار ہیں وہ آپ کو شاید یاد ہوں، کہ پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھر نہ دیکھے، مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جزر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے۔ یہ انتہائی ایک مایوسی کی کیفیت ہے، اور واقعہ یہ ہے کہ اس صدی کے آغاز میں عالم اسلام کی جو کیفیت تھی اس کے نتیجے میں یہ مایوسی ہی پیدا ہو سکتی تھی۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد وہ جو عظیم سلطنت عثمانیہ تھی وہ ختم ہو گئی، اس کا وجود تک باقی نہ رہا، دی گریٹ آٹومان امپائر نسیم منسیا ہو گئے، چھوٹے چھوٹے ملک وجود میں آ گئے، اور وہ بھی کوئی برطانیہ کے پاس، کوئی فرانس کے پاس، کوئی اٹلی کے پاس، کوئی کسی اور کے پاس، پورا عالم اسلام مغربی اقوام کی براہ راست غلامی میں آ گیا۔ یہ انتہائی ہماری تاریخ کا پستی کا وقت ہے، جس زمانے میں کہ مولانا حالی نے مسدس لکھی، اس کے اختتام پر بھی جن حضرات کو مسدس سے کوئی دلی تعلق ہے، اور مجھے یہاں آ کر خاص محسوس ہوا کہ حافظ عرفان صاحب جو یہاں کی ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں، انہیں مسدس میں سمجھتا ہوں کہ شاید اکثر و بیشتر یاد ہے، اور مجھے محسوس ہوا کہ واقعتاً وہ کتاب ایسی ہے کہ اس کے ساتھ ہمارا ایک ذہنی ربط و تعلق رہنا چاہیے۔ اس کے اختتام پر مناجات میں حضور سرور کونین کے عنوان سے جو نظم ہے، اس کا بھی آغاز اسی سے ہوتا ہے کہ اے خاصا اے خاصا نے رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں، وہ آج غریب الغربا ہے۔ وہی مایوسی کی کیفیت ہے۔ ہمارے قومی شعراء میں علامہ اقبال پہلی شخصیت ہے جن کے ہاں آپ کو دونوں رنگ ملیں گے۔ مرثیہ بھی کہا ہے انہوں نے، مسلمانوں کی جو اس وقت کی زبوں حالی تھی اس پر بھی تبصرہ کیا ہے، خون کے آنسو بھی روئے ہیں، لیکن ساتھ ہی ایک پیغام دیا ہے کہ اب دوبارہ دیکھیے ان کے اشعار، نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے، وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا۔ اب یہ جو انداز تھا، ایک خوشخبری، ایک امید افزا پیغام کہ اب پھر وہ وقت آئے گا کہ خلیل اللہ کے دریا میں ہوں گے پھر گوہر پیدا، اب پھر وہ دریا جو ہے توحید کا دریا، اللہ کے رسولوں کا وہ دریا، اب اس میں نئے موتی جو ہیں وہ پھر پیدا ہوں گے۔ تو یہ ایک امید افزا پیغام تھا میرے ذہن پر، میرے احساسات پر، ابھی یہ لفظ حافظ صاحب نے استعمال کیا، میرے احساسات پر جو سب سے گہرا اثر ہے وہ علامہ اقبال کے اشعار کا ہے۔ کل بھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا جواب شکوہ کا وہ شعر کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر، اور وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ بہرحال اس کے بعد، اور بلکہ اس کے ساتھ یہ نوٹ کر لیجئے کہ تحریک پاکستان اس وقت چل رہی تھی، میرا وہ ہائی سکول کا دور ہے، تو علامہ اقبال کی ملی شاعری سے متاثر ہو کر میں نے بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے تحریک پاکستان میں حصہ لیا، اور حصار ڈسٹرکٹ مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا میں جنرل سیکرٹری تھا۔ لیکن اسی زمانے میں مجھے مولانا ابوالکلام آزاد کی تحریروں سے بھی تعارف حاصل ہوا، اور خاص طور پر مولانا سید ابوالعلیٰ مودودی کی تحریروں سے۔ میں نے پڑھا ان دونوں حضرات کو، ظاہر بات ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد تو اس وقت کانگریس میں تھے، مولانا مودودی نے ایک علیحدہ جماعت جماعت اسلامی کے نام سے بنائی ہوئی تھی، تو مجھے ان سے علمی دلچسپی تو اس وقت ہوئی، لیکن عملی طور پر تحریک پاکستان ہی کا ایک ادنا اور ننھا سا کارکن میں رہا۔ البتہ پاکستان بننے کے بعد پھر، اب چونکہ وہ ملک جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، در حقیقت اس ملک کا قیام تو پہلی منزل تھی ہماری، اصل سفر تو ابھی باقی تھا، اس ملک میں اسلام کا نفاذ، اسلام کا قیام، وہ جو قائد اعظم نے کہا تھا کہ ہم ایک ایسا خطہ زمین چاہتے ہیں کہ جس میں ہم اس جدید دور میں اسلام کے اصول اخوت و مساوات و حریت کا ایک نمونہ پیش کر سکیں، پوری دنیا کو دکھا سکیں کہ اسلام کیا ہے۔
اسلامی تہذیب کیا ہے، اسلامی تمدن کیا ہے، اسلامی قانون کیا ہے، اسلامی سیاست کیا ہے، اسلامی معیشت کیا ہے، اسلامی معاشرہ کسے کہتے ہیں. یہ اصل میں غرض تھی ہماری، یہ مقصد تھا جس کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا. حصول پاکستان تو در حقیقت اس سفر کی پہلی منزل تھی، لیکن یہ کہ محسوس ایسا ہوا کہ شاید ہم نے اس پہلی منزل ہی کو آخری منزل سمجھ لیا، اور ہم نے آزادی کے جو مادی فوائد تھے ان کو سمیٹنے پر کمر کس لی. دولت، شہرت، عزت، اقتدار، یہی ہم میں سے اکثر کا مطمئن نظر بن کر رہ گیا. اس صورت میں اب پاکستان میں اسلامی نظام کے قیام، بالفعل ایک اسلامی معاشرے کی تشکیل، ایک واقعتاً حقیقتاً اسلامی ریاست کا قیام، اس کے لیے پھر میں نے 1947 تک 10 سال جماعت اسلامی کی تحریک کے ساتھ بسر کیے. پہلے 7 سال اسلامی جمعیت طلبہ میں، اور جب میں 1954 میں MBBS سے فارغ ہو گیا تو جس دن میرا نتیجہ نکلا ہے اسی دن میں نے جمعیت طلبہ سے استعفیٰ لکھا اور جماعت اسلامی کی رکنیت کی درخواست کا جو فارم تھا پر کر دیا. 3 برس پھر لگ بھگ میں جماعت میں رہا ہوں. وہاں سے جو علیحدگی ہوئی اس کا سبب کیا تھا، یہ بات ہے اصل میں جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے آ جائے تو معلوم ہوگا کہ جو کچھ میں اب کر رہا ہوں اس کا کیا پس منظر ہے، صغرا کبرا کیا ہے، اس کی لاجک کیا ہے. میں نے یہ محسوس کیا کہ ہم اس ایزمپشن پر اور اس مفروضے پر آگے چل رہے ہیں کہ جب ہم سب مسلمان ہیں تو اسلامی نظام قائم ہو جانا چاہیے، جبکہ واقعہ یہ ہے کہ 200 برس کی غلامی نے اور مغربی تہذیب کے غلبے نے ہماری ایمان کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیا. ہم مسلمان صرف وراثتاً ہیں، صرف نسلاً ہیں. ہم مسلمان اس لیے ہیں کہ مسلمان والدین کے ہاں پیدا ہو گئے، لیکن یہ کہ ہم نے شعور کے ساتھ اپنے ایک کانشس اور شعوری فیصلے کے طور پر اسلام کو قبول نہیں کیا. اور ایمان اگر ہم اپنے دلوں میں جھانکیں تو محسوس ہوگا کہ وہ صرف ایک ڈاگما ہے، ایک عقیدہ ہے، موروثی عقیدہ. اس ایمان کی ریئلائزیشن، اس کا شعور، وہ در حقیقت ہمیں حاصل نہیں، جس کا نام یقین کہا جائے گا، جس کو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ یقین پیدا کرے ناداں، یقین سے ہاتھ آتی ہے وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فقوری. وہ یقین جب تک نہ ہو اس وقت تک اسلام پر عمل نہیں ہو سکتا. تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ محض اس نعرے کی بنیاد پر کہ ہم مسلمان ہیں، پاکستان میں اگر 95% 96% لوگ مسلمان ہیں تو یہاں اسلام آنا چاہیے. یہ دلیل تو صحیح ہے، لیکن اس دلیل سے اسلام آئے گا کبھی نہیں. اس کے لیے 2 چیزوں کی ضرورت ہے. پہلی چیز یہ کہ خاص طور پر جو پڑھا لکھا طبقہ، اور پڑھے لکھے سے میری مراد ہے جدید تعلیم یافتہ طبقہ، اس لیے کہ ہمارے ہاں تعلیم کے 2 نظام چل رہے ہیں. ایک قدیم ہمارا دینی نظام تعلیم ہے، ایک تو اس سے لوگ فارغ التحصیل ہوتے ہیں، وہ بھی پڑھے لکھے ہیں یقیناً، اور دوسرے نظام کے مقابلے میں زیادہ پڑھے لکھے ہیں. لیکن میں جس طبقے کا ذکر کر رہا ہوں کہ معاشرے میں جس کو کہ اصل فیصلہ کن حیثیت حاصل ہو چکی ہے، وہ تو جدید تعلیم یافتہ طبقہ ہے، اس لیے کہ پورے ملک کی باگڈور اس کے ہاتھ میں ہے. اس جدید تعلیم یافتہ طبقے کے اندر تجدید ایمان، ایمان کو اثر نو مستحکم کرنے کی ایک تحریک برپا کی جائے. پہلے تو یہ چیز جو ہے وہ ضروری ہے، اس لیے کہ بہت صحیح کہا جس نے کہا کہ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ. ہم نے برٹرن رسل کو پڑھا ہے، ہم نے ڈارون کو پڑھا ہے، ہم نے فرائیڈ کو پڑھا ہے، ہم نے مارکس کو پڑھا ہے، تو ایمان کہاں سے آ جائے گا؟ ان نظریات نے ہمارے ذہنوں میں تصادم پیدا کیا ہوا ہے، کانفلکٹ ہے، تضادات ہے. ہم کچھ مانتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ ایمان کی حقیقت ہمیں حاصل نہیں. اس کے لیے خصوصاً جدید تعلیم یافتہ طبقے میں تجدید ایمان کی ایک تحریک. اب ظاہر بات ہے کہ تجدید ایمان کے لیے ہمارے پاس سورس کیا ہے، ایمان کہاں سے ملے گا؟ میں تفصیل کے ساتھ بھی انشاءاللہ ان ایام میں کسی موقع پر عرض کروں گا، اس وقت اجمالاً صرف چونکہ عرض کر رہا ہوں تو میں جس نتیجے پر پہنچا وہ یہ
کہ منبع ایمان اور سرچشمہ یقین قرآن حکیم ہے۔ مولانا ظفر علی خان کا بڑا پیارا شعر ہے، سادہ سا شعر ہے لیکن بڑی عظیم حقیقت کو لیے ہوئے ہے، کہ وہ جنس نہیں ایمان جسے لے آئیں دکان فلسفہ سے، ڈھونڈے سے ملے گی عاقل کو یہ قرآن کے سی پاروں۔ قرآن وہ نور ہے کہ جو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے۔ اندھیرے کون سے ہیں؟ کفر کا اندھیرا، شرک کا اندھیرا، الہاد کا اندھیرا، مادہ پرستی کا اندھیرا، یہ تمام اندھیرے ہیں۔ سورہ حدید میں فرمایا گیا هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور وان اللہ بکم لرؤوف الرحیم۔ وہی ہے اللہ جو اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات بینات نازل فرما رہا ہے تاکہ وہ ان کے ذریعے سے تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لائے۔ تو یہ جو ظلمات ہیں، کفر اور شرک اور الہاد اور مادہ پرستی، ان کے اندھیروں سے نکالنے والی کوئی چیز ہے تو وہ قرآن مجید کا نور۔ تو پہلا فیصلہ میرا یہ ہوا کہ مجھے اپنی توانائیاں، اپنی قوتیں، اپنی صلاحیتیں جو بھی اللہ نے عطا فرمائی ہیں، ظاہر بات ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جو بھی صلاحیتیں اسے عطا فرمائی ہیں اسی کے مطابق مکلف ٹھہرایا ہے۔ جس میں جتنی استعداد ہے اتنا ہی وہ ذمہ دار ہے، اتنا ہی جواب دہ ہوگا، زیادہ استعداد ہے زیادہ جواب دہی ہوگی، کم استعداد ہے کم محاسبہ ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے۔ تو بہرحال جو بھی کچھ تھوڑی بہت حقیر سی جو بھی صلاحیت ہے، استعداد ہے، اس کا اولین مصرف ہوگا وہ جو میں نے کل حدیث نبوی کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ذو النورین، وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، قرآن کا علم حاصل کریں اور اسے دوسروں تک پہنچائیں۔ تو پہلی بات میں نے یہ طے کی، کون شخص چاہے گا کہ وہ اچھے سے اچھے کیریئر کو اڈاپٹ نہ کرے؟ ہر شخص یہی چاہتا ہے بہتر سے بہتر کیریئر اسے ملے۔ لہذا جب سب سے بہتر کیریئر یہ ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اور یہ کس کا فرمان ہے؟ الصادق المصدوق، جو سچے ہیں جن کی سچائی کی گواہی اللہ نے دی، تو انہوں نے فرمایا کہ بہترین کیریئر یہ ہے۔ تو میں نے طے کیا کہ جہاں تک طبابت کا معاملہ ہے، میڈیکل پروفیشن ہے، مجھ سے کہیں زیادہ ماہر اطباء اور معالج موجود ہیں۔ یہ کام ایسا نہیں ہے کہ اس کی کوئی کمی واقع ہو جائے گی اگر میں نے اپنی توانائیوں میں اب میں نے اللہ کی اس کتاب کے لیے وقت نکالنا شروع کر دیا۔ تو بہتر سے بہتر معالجین موجود ہیں، مجھ سے بہت بہتر، بہت اعلیٰ کوالیفائیڈ لوگ، لیکن واقعہ یہ ہے کہ اس دور میں ایک خلیج جو پیدا ہو چکی ہے ہمارے معاشرے میں، کہ ایک طرف رجال دین ہیں جو دینی درسگاہوں سے پڑھ کر نکلتے ہیں، ایک طرف جدید یونیورسٹیوں سے اور کالجز سے پڑھ کر لوگ نکلتے ہیں، ان دونوں کے مابین کمیونیکیشن نہیں ہے۔ علماء علم کے پہاڑ ہیں لیکن جدید تعلیم یافتہ لوگوں سے ان کے ذہنی سطح پر گفتگو نہیں کر سکتے، وہ اپنی اصطلاحات میں کلام کرتے ہیں اور وہ اصطلاحات جو ہیں جدید تعلیم یافتہ لوگوں کے چونکہ علم میں نہیں ہے، لہذا ان تک وہ بات پہنچتی نہیں۔ میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ جیسے تربیلا ڈیم ہے، منگلہ ڈیم ہے، کتنا پانی ہے لیکن وہ پانی بیکار ہے، جب تک کہ وہ ڈسٹریبیوشن چینل جو ہیں پانی کی تقسیم کے لیے، نہروں کا جو نظام ہے، جب تک کہ وہ نہروں سے ہو کر راجباہوں سے ہو کر زمین پر پانی نہیں پہنچے گا، تربیلا ڈیم میں کھڑا ہوا وہ پانی کو فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ تو اس وقت صورت یہ ہو چکی ہے کہ علماء کرام علم کے ڈیم ہیں، بہت بڑے بڑے ڈیم، ان کے پاس وہ تمام علوم موجود ہیں، کتاب اللہ، سنت رسول اور پھر ہماری فقہ، اس کا سارا علم موجود ہے، لیکن وہ جو ڈسٹریبیوشن چینلز کا کام ہے وہ نہیں ہو پا رہا، ایک گیپ آف کمیونیکیشن ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے کوئی صلاحیت ایسی عطا فرمائی ہے، چونکہ میں ان میں سے ہوں، جدید تعلیم یافتہ ماحول سے نکلا ہوں، میں ان کی اصطلاحات سے واقف ہوں، میں ان کے ذہنی اشکالات سے واقف ہوں، میں جانتا ہوں ان کا ذہن کہاں رکتا ہے، کس بات کا جواب چاہتا ہے، کس مسئلے کا حل چاہتا ہے، اس مسئلے کا جواب اگر ایک فتوے کی شکل میں دیا جائے وہ قابل قبول نہیں ہوگا جب تک کہ وہ سمجھایا نہ جائے۔
ان کی بولی میں، ان کی زبان میں، ان کی ٹرمینالوجی میں، ان کی اصطلاحات میں جب تک بات نہیں کی جائے گی ابلاغ کا حق ادا نہیں ہوگا. اور یہ اللہ نے اگر مجھے صلاحیت عطا فرمائی ہے کہ یہ کام میں کر سکتا ہوں تو ہر چیز کو تج کر مجھے اسی کام میں لگ جانا. دوسری بات جو مجھے ضروری محسوس ہوئی وہ یہ کہ ہمارے ہاں جو لوگ دیندار ہیں ان لوگوں میں بھی ایک بہت بڑی کمی ہے، وہ یہ کہ فرائض دینی کا ایک جامع تصور ان کے سامنے نہیں. وہ یہ جانتے ہیں کہ نماز فرض ہے، پنج وقتہ نماز ادا کرتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ رمضان کے روزے فرض ہیں، وہ جون کے روزے ہوں، جولائی کے روزے ہوں، وہ رکھیں گے، وہ جانتے ہیں کہ زکوٰۃ فرض ہے، وہ ادا کریں گے. لیکن اس سے آگے تصور کہ دین یہ چاہتا ہے کہ اسے غالب کیا جائے، اسے قائم کیا جائے، اسے نافذ کیا جائے، اسے ایک نظام زندگی کی حیثیت سے بالفعل برپا کیا جائے. دین اپنا غلبہ چاہتا ہے، دین صرف عبادات پر قانع ہونے کے لیے تیار نہیں ہے کہ مسجد میں تو اللہ تعالیٰ کو مان لیا جائے کہ سب سے بڑی قوت وہ ہے، لیکن پارلیمنٹ میں اس کو داخل بھی نہ ہونے دیا جائے. یہاں اللہ کی بات نہیں چلے گی، یہاں رسول کی بات نہیں چلے گی. یہ بات اگر ہے تو اس کا مطلب یہ کہ ہم نے دین کا ایک بڑا محدود سا تصور اپنے سامنے رکھا ہوا. ضرورت اس بات کی ہے کہ جن لوگوں کے اندر وہ مذہبی جذبہ موجود ہے انہیں یہ بتایا جائے کہ دین کے اصل تقاضے کیا ہیں، دین چاہتا کیا ہے، کیا ذمہ داریاں صرف نماز روزہ ادا کر کے پوری ہو جاتی، یا یہ کہ اس سے بیونڈ، اس سے ماورا بھی دین کا کوئی تقاضا ہے، اس کا مطالبہ ہے. اب اگر یہ چیز میں اپنی تقریر، اپنی تصنیف کے ذریعے لوگوں کے سامنے رکھوں تو اس کا وہ وزن نہیں ہوگا، لیکن اگر قرآن حکیم کے حوالے سے رکھوں کہ یہ ہے قرآن جو تم سے یہ چاہتا ہے، یہ ہے قرآن جس نے کہ تمہاری فرائض کا یہ تصور دیا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ چونکہ ان کا تصور محدود ہو گیا ہے لہذا وہ اس وقت ان کی ایکٹیویٹی محدود ہے، ان کا عمل بھی محدود ہے. اگر ان کا تصور فرائض دینی وسیع ہو جائے گا تو یقیناً پھر وہ اس کے مطابق کچھ نہ کچھ سرگرم عمل ہو گے، اپنے فرائض کو ادا کرنے کے لیے کمر کس لیں. یہ دو تقاضے ہیں جن کے تحت پھر میں نے مطالعہ قرآن حکیم کا ایک منتخب نصاب مرتب کیا. پورے قرآن کو، اصل میں تو قرآن تو وہی ہے، سورہ فاتحہ سے سورۃ الناس تک، ما بین الدفتین، قرآن یہی ہے، اس کا بدل کوئی شے نہیں. لیکن یہ کہ ان انٹروڈکشن ٹو قرآن، قرآن سے ایک ابتدائی تعارف کے لیے ایک منتخب نصاب جو تقریباً دو پارے کے لگ بھگ بنتا ہے، مختلف جگہوں سے کچھ صورتیں، کچھ آیات، اور اس انتخاب میں پیش نظر یہی دو چیزیں کہ ایک تو دین کا ہمہ گیر تصور سامنے آ جائے، دین ہے کیا، اور نمبر دو یہ کہ دین کے تقاضے سامنے آ جائے، دین ہم سے چاہتا کیا ہے، دین کا مطالبہ کیا ہے. ایک شخص جو دعویٰ کرتا ہے کہ میں اسلام کو اپنے دین کی حیثیت سے قبول کرتا ہوں، تسلیم کرتا ہوں، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے دینی فرائض کیا ہیں. ان دو مقاصد کو سامنے رکھ کر میں نے ایک منتخب نصاب مرتب کیا. اب یہ 20واں سال ہے میری زندگی میں، 1965 میں میں نے اس کام کا آغاز کیا تھا، لاہور میں حلقہ مطالعہ قرآن قائم کیے، قرآنک اسٹڈی سرکلز. اللہ تعالیٰ نے کچھ خلق کا رجوع جو ہے یہ اللہ کے فیصلے کے تحت ہوتا ہے، لوگوں کی توجہ ہوئی. میرے درس میں اتوار کی چھٹی ہوتی تھی پاکستان میں اس زمانے میں، تو اتوار کی صبح ایک درس ہوتا تھا بڑا، ویسے شام کو ہفتے کا کوئی دن فارغ نہیں تھا، لیکن یہ ہے کہ بڑا درس مرکزی جو ہے وہ اتوار کی صبح کو ہوتا تھا، پہلے مسجد خضرہ سمن آباد میں اور پھر مسجد شہداء جو مال روڈ پر ہے لاہور میں. 700 افراد اس درس میں شریک ہوتے تھے بڑی پابندی کے ساتھ. یہ 700 کا عدد اس لیے ایک مرتبہ معلوم ہوا کہ ایک کتاب ایک روز ہم نے تقسیم کی اس درس میں، تو معلوم ہوا کہ اس کے 700 نسخے اس وقت لگے، جو لوگ موجود تھے انہوں نے لیے. یہ سارا کام میں کر رہا تھا تنے تنہا، نہ کوئی تنظیم، نہ کوئی جماعت، نہ کوئی ادارہ، بالکل اپنی ذاتی حیثیت. لیکن یہ کہ اس کے بعد جب ہم خیالوں کا ایک حلقہ پیدا ہو گیا تو پھر 1972 میں، یعنی 7 سال بعد، پھر میں نے مرکزی انجمن خدام القرآن لاہور قائم کی. جو لوگ اس کام میں میرے ساتھ شریک ہونا چاہیں، ساتھی بننا چاہیں، اس لیے کہ اب اس کام کو آگے بڑھانے کے لیے پیسہ بھی درکار ہے، کتابیں چھپنی چاہیے، اور یہ کہ اس کام کو آگے بڑھانے کے لیے جو بھی مالی وسائل درکار ہیں
وہ کسی فرد کا معاملہ ہوگا تو اس پر 100 طرح کی انگلیاں اٹھیں گی۔ ہو سکتا تھا اس سے پہلے میں نے اپنا دارالاشاعت قائم کیا ہوا تھا، لیکن یہ کہ میں نے اب انجمن کے تحت وہ سارا کام دے دیا تاکہ یہ کسی فرد کی ملکیت نہ ہو۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری مطبوعات سے، میرے کیسٹ سے ایک پیسے کی آمدنی مجھے نہیں، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اول تو میری مطبوعات کا جہاں تک تعلق ہے، انجمن خدام القرآن نے بھی اپنا اس پر کوئی رائلٹی، اپنا کوئی حق تصنیف نہیں رکھا۔ کھلی اجازت ہے جو شخص چاہے ان کو چھاپے، بیچے یا ویسے ہی تقسیم کرے، عام دین کی تبلیغ کے لیے ان کو ڈسٹریبیوٹ کرے، کھلی اجازت ہے۔ یہ ہمارے ہر کتابچے پہ لکھا ہوا ہوگا، لیکن یہ کہ اس کے لیے بارہ مسائل درکار تھے۔ تو مرکزی انجمن خدام القرآن قائم ہوئی 1972 میں، لیکن اس کے بعد ایک سوال پیدا ہوا کہ قرآن جو کچھ بتا رہا ہے دین کے غلبے کی عملی جد و جہد، اب محض ایک انجمن سے تو کام نہیں چلے گا، اب ایک تنظیم درکار ہے، جماعت درکار ہے، ایسے لوگوں کی جو اپنا تن من دھن اس کے لیے لگانے کے لیے تیار ہو جائے، جو اپنے آپ کو ایک ڈسپلن میں دینے کے لیے تیار ہو، جو سم و طاعت کے نظام میں آنے کو تیار ہو۔ تو اس کے لیے پھر 1975 میں تنظیم اسلامی ہم نے قائم کی۔ جب تک میں تنہا کام کر رہا تھا اس تک میرا مطب بھی ساتھ کے ساتھ جاری تھا۔ وہ حسرت موہانی کا بڑا پیارا شعر ہے، کیا طرفہ طبیعت ہے، کیا طرفہ تماشا ہے، حسرت کی طبیعت بھی ہے، مشق سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی۔ تو میں مطب بھی کرتا تھا اور یہ کام بھی کر رہا تھا، درس قرآن بھی تھا، میثاق بھی شائع کر رہا تھا، دارالاشاعت بھی تھا۔ لیکن 1971 کے حج کے موقع پر میں نے فیصلہ کیا، یہ 1 فروری 1971 کی بات ہے، کہ اب میری جتنی توانائیاں ہیں، جو قوتیں ہیں، جو صلاحیتیں ہیں، وہ اب ہما تن ہما وقت اسی کام کے لیے وقف رہیں گی۔ چنانچہ میں نے اپنے مطب کو بند کیا اور اس کے بعد سے اب تک میں نے پھر کوئی ایک منٹ بھی کسی معاشی جد و جہد میں صرف نہیں کیا۔ باقی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صورت پیدا کرتا ہے، رزاق وہ ہے، اس نے آج تک کوئی تنگی نہیں آنے دی، کوئی میرے لیے مشکل مرحلہ نہیں آیا، اللہ تعالیٰ امتحان آزمائش سے بچا کر رکھے، اور آزمائے تو اس میں استقامت عطا فرمائے، کہ وہ بھی صرف اسی کی توفیق سے انسان کسی امتحان میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال 1971 کے بعد سے یہ 1985 ہے، یہ سمجھ لیجئے کہ 15واں سال ہے کہ میری توانائیاں، میرے اوقات، میری جو بھی صلاحیتیں ہیں حقیر سی اللہ کی عطا کردہ، وہ سب کی سب اسی کام کے لیے وقف ہے۔ اب یہاں جو آپ حضرات نے دعوت دی اور یہ پروگرام بنایا، تو اسی منتخب نصاب کا ایک خلاصہ ہے جو چند دنوں میں آپ کے سامنے پھر رکھوں گا، اس لیے کہ وہ مکمل منتخب نصاب جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے کہ ان 7-8 دنوں میں 9 دنوں میں بیان نہیں ہو سکتا، ایک دن گزر چکا ہے، ایک دن ویسے کم ہوا ہے، تو اب ہمارے پاس لے دے کر 8 دن ہیں۔ ان میں مجھے انہی 2 چیزوں کی کو سامنے رکھ کر، دین کیا ہے یہ بھی بات سمجھ میں آئے، اور اس سے بھی اہم تر یہ کہ دین چاہتا کیا، ہمارے دین کی طرف سے ہم پر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، یہ بات از روئے قرآن واضح ہو جائے، یہ ہے مقصد ان اجتماعات کا۔ وہ جو منتخب نصاب میں نے مرتب کیا، جس کے لیے میں نے اتنا طویل پس منظر بیان کیا ہے، اس کا نقطہ آغاز ہے سورۃ العصر، جو میں نے ابھی تلاوت کی تھی، اور آج میں اسی کے حوالے سے کچھ باتیں آپ حضرات کے گوش گزار کر رہا ہوں کہ راہ نجات کا کیا تصور ہے از روئے قرآن۔ یہ سورہ مبارکہ، جس کے بارے میں کہ مجھے یہ توقع ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ میری خوش گمانی ہو، لیکن بہرحال مجھے یہ حسن ظن ہے کہ ہر مسلمان کو یہ سورت یاد ہوگی، میں پھر اس کی تلاوت کیے دیتا ہوں، گنتی کے چند الفاظ ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق اللہ العظیم۔ اس کا ایک سادہ سا ترجمہ پہلے میں کر دیتا ہوں، اس کو ہر شخص جو ہے وہ اپنے ذہن پر کندہ کر لے۔ والعصر زمانے کی قسم ہے، ان الانسان لفی خسر، تمام انسان خسارے میں ہے، ٹوٹے میں ہے، گھاٹے میں ہے، نقصان میں ہے، تباہی اور بربادی کے کا نوالا بننے والے ہیں۔ الا الذین آمنوا، سوائے ان کے جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات،
اور انہوں نے نیک عمل کیے، وتواصوا بالحق اور انہوں نے حق کی ایک دوسرے کو وصیت اور تاکید کی، وتواصوا بالصبر اور انہوں نے صبر کی ایک دوسرے کو تلقین کی۔ اب اس صورت کو اپنے ذہن میں رکھیے، مجھے کچھ تھوڑی سی ہچکچاہٹ یا رکاوٹ طبیعت میں محسوس ہو رہی ہے کہ اس سورہ مبارکہ کا میں نے بارہا درس دیا، ان کے متعدد کیسٹس موجود ہیں، خیال ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سے حضرات نے وہ دروس سنے ہوں، ان کے لیے گویا کہ ایک تکرار ہو جائے گی۔ اس پر میری ایک تقریر بھی مطبوعہ ہے، ایک تحریر بھی چھپی ہوئی، تو بہت سے حضرات کے سامنے وہ چیزیں بھی شاید ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن مجید کا معاملہ چونکہ یہ ہے کہ اس کے لیے تکرار اور اعادہ، جیسا کہ میں نے کل حضور کے الفاظ میں آپ کو سنایا تھا کہ یہ وہ چیز نہیں ہے، لا یخلق عن کثرت الرد، یہ بار بار کے تکرار اور اعادے سے اس پر کوئی باسی پن طاری نہیں ہوتا، یہ وہ کتاب نہیں ہے کہ جس کو چند مرتبہ پڑھنے کے بعد انسان محسوس کرے اب کیا پڑھنا ہے، پڑھ لیا سمجھ لیا، یہ کتاب تو وہ ہے کہ ہر بار پڑھو گے اس میں ایک نئی ایک ندرت کا احساس ہوگا، اس کی رعنائی، اس کا حسن جو ہے ہر بار ایک نئی شان کے ساتھ تمہارے سامنے آئے گا۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تو یہی فرمان اس وقت مجھے ایک سہارا دے رہا ہے نفسیاتی اعتبار سے کہ چاہے میں نے سورہ مبارکہ کو بارہا بیان کیا ہو، لیکن آج پھر کوشش کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کرتے ہوئے کہ وہ مجھے صحیح اور دل نشین پیرائے میں اس سورہ مبارکہ کے مفاہیم اور اس کے معنی اور مراد کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے ذہن کے دروازے بھی اس کے لیے کھول دے اور دلوں کے دروازے بھی کھول دے۔ دیکھیے چار چیزیں اس سورہ مبارکہ کے بارے میں ابتدائی ہیں، وہ گن کر یاد کر لیں۔ نمبر ایک، یہ قرآن حکیم کی مختصر ترین سورتوں میں سے ایک ہے، اس کی کل تین آیات ہیں اور تین آیات سے کم پر کوئی سورت قرآن مجید میں مشتمل نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ذہن میں یہ بات لے آئیے کہ جن رکعتوں میں نماز کی ہم سورہ فاتحہ کے ساتھ کچھ قرآن مجید اور پڑھتے ہیں، اس کا بھی نصاب تین آیات کا ہے، بڑی آیت ہو آیت الکرسی ہو تو وہ ایک آیت بھی کفایت کر جائے گی، لیکن یہ کہ عام طور پر تین آیات کی تلاوت جو ہے ہر رکعت کے اندر، جن رکعتوں میں کہ سورہ فاتحہ کے بعد قرآن مجید کا کچھ حصہ بلایا جاتا ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے، اور تین آیات سے کم پر قرآن مجید کی کوئی سورت مشتمل نہیں۔ اور عجیب حسن اتفاق ہے، شاید کبھی آپ کا ذہن ادھر منتقل نہ ہوا ہو کہ تین ہی سورتیں ہیں قرآن مجید کی جو تین تین آیات پر مشتمل ہیں، سورۃ العصر، سورۃ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اور سورۃ النصر، یہ تین سورتیں ہیں تین تین آیات پر مشتمل۔ تو ظاہر ہو گیا کہ قرآن مجید کی مختصر ترین تین سورتوں میں سے ایک سورت سورۃ العصر ہے۔ نمبر دو، یہ قرآن حکیم کی اولین سورتوں میں سے ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید کی تنزیل مکمل ہوئی ہے 22 برس میں، 23 برس جس کو کہہ دیا جاتا ہے وہ اصل میں 23 برس قمری ہے، اور ہمارا ذہن چونکہ آج کل جو ہے وہ تو شمسی تقویم کا عادی ہے، ہم انگریزی مہینوں کو زیادہ جانتے ہیں بنسبت اسلامی مہینوں کے، اس کے حساب سے اگر آپ لگائیں گے تو 22 برس ہے۔ 610 عیسوی میں حضور پر پہلی وحی نازل ہوئی اور 632 عیسوی میں آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، تو یہ 22 برس میں قرآن نازل ہوا، تھوڑا تھوڑا۔ اور قرآن مجید کے نزول میں ایک ترتیب یہ بھی رہی ہے، شروع میں بہت تھوڑا تھوڑا حصہ نازل ہوا، اور اکثر سورتیں جو ہیں آخری پارے کی، جو سب سے چھوٹی سورتیں ہیں قرآن مجید کی، وہی ہیں کہ جو سب سے پہلے نازل ہوئی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی سورتیں جو ہیں یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے آ کر ایک ہلچل مچا دی تھی، کوئی حالی کے اشعار ہے کہ وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، وہ آیات یہی تھی، یہی چھوٹی چھوٹی سورتیں کہ جو آخری پارے میں ہیں، انہوں نے ایک ہلچل پیدا کر دی۔
جس سے کہ وہاں بات عم یتسالون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ مختلفون، یہ کس چیز کے بارے میں چہمے گوئیاں ہو رہی ہیں، اس بڑی خبر کے بارے میں جس کے بارے میں کہ ان کے مابین اختلاف ہو گیا. تو قرآن مجید میں پہلے جو صورتیں نازل ہوئی وہ چھوٹی ہیں حجم کے اعتبار سے، لیکن معانی اور مفاہیم کے اعتبار سے ہرگز مبالغہ نہیں ہے یہ کہنے میں کہ معانی کے دریا ہیں، بلکہ سمندر ہیں جن کو کوزے میں بند کر دیا گیا. اور اس کے بعد انہی مضامین کی تفصیل ہوئی. پھر جب طویل صورتیں نازل ہوئیں، خاص طور پر طویل مدنیات، انہی صورتوں کی شرح ہے وہ. چنانچہ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید کا تعارف کرایا ہے، الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. یہ وہ کتاب ہے قرآن جس کی آیات پہلے محکم کی گئیں، مضبوط کی گئیں، یہ چھوٹے چھوٹے جملوں کے اندر معانی کے سمندر جو ہیں وہ بند کیے گئے، پھر ایک حکیم اور خبیر ہستی کی طرف سے ان کی تفصیل بیان ہوئی. تو یہ قرآن مجید کا ایک خاص اسلوب ہے. تو یہ نوٹ کیجئے کہ سورۃ العصر بھی قرآن حکیم کی اولین سورتوں میں سے ایک ہے. تیسری بات یہ نوٹ کیجئے، ہر زبان کی ادب کے ادب میں آپ کے علم میں یہ بات ہوگی یقیناً کہ ایک اصطلاح ہے سہل ممتنع، نہایت آسان زبان لیکن مضامین بہت بلند. بھاری بھرکم اصطلاحات میں اونچی باتیں بیان کرنا آسان ہے، مضامین بلند ہو لیکن زبان سادہ ہو یہ مشکل ہے. اس کو کہتے سہل ممتنع، بظاہر تو بہت سہل نظر آئے لیکن آپ ویسا کلام خود کہنا چاہیں تو دانتوں پسینہ آ جائے. آپ کو معلوم ہے کہ غالب کے اشعار میں ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. اب کوئی لفظ مشکل نہیں، لیکن ذرا کوئی کہہ کے تو دکھائے گی. اشعار سادہ، بالکل سلیس زبان، لیکن یہ ہے کہ وہ اپنے ادبیت کے اعتبار سے ایک معراج ہے. تو قرآن حکیم ویسے تو پورا کا پورا ابتدا سے انتہا تک عربی زبان کی ادبیت کی معراج ہے. کل میں بیان کر چکا ہوں کہ اس کے اعجاز کا سب سے نمایاں پہلو اور سب سے اولین پہلو یہی تھا جس پر کہ اس نے چیلنج کیا ہے تحدی کے ساتھ کہ اگر تم مقابلہ کر سکتے ہو تو کرو. فاتو بصورت من مثلہ، لے آؤ ایک ہی صورت اس جیسی جس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکا، کوئی جھوٹ موٹ کو بھی میدان میں کھڑا نہیں ہو سکا کہ میں اس چیلنج کو قبول کرتا ہوں. تو قرآن مجید از ابتدا تا انتہا عربی ادب اس کا کلاسک ہے، یہ اس کا چوٹی کا، اس کی ایک معراج کا مقام رکھنے والا. لیکن اس میں بعض مواقع ایسے ہوتے ہیں، جیسے میں نے سورۃ الرحمن کے بارے میں حضور کی حدیث کل سنائی، سورۃ الرحمن عروس القرآن، یہ قرآن کی دلہن ہے، اس میں صوتی آہنگ ہے، اس کا اپنا ایک میوزک ہے، اس کے اپنے اندر ایک غنا ہے، اس کے الفاظ کا ظاہری حسن ہے. اب یہ خصوصیت ہے سورہ رحمان کی. اسی طرح سہل ممتنع کے اعتبار سے قرآن مجید کی اہم ترین سورت سورۃ العصر ہے. اس میں کوئی لفظ مشکل نہیں، والعصر. دیکھیے عام اردو دان جو لوگ ہیں وہ بھی یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، ہم عصر الفاظ، ہم عصر اشخاص، کنٹمپریریز جو ایک زمانے میں رہتے ہو، ہم عصر، عصر حاضر، عصر رواں، سب بولتے ہیں یہ الفاظ. عصر جدید، ان الانسان لفی خسر، انسان کا لفظ کون نہیں جانتا، خسر خسارہ یہ اردو کے اندر مستعمل ہے. ان الا الذین آمنوا، ایمان، عمل صالح، تواسی ذرا ایک تھوڑی سی بدلی ہوئی شکل ہے لیکن اردو میں وہ لفظ بھی مستعمل ہے، وصیت، وصیت سے تواسی بنا، باب تفاعل ہے. بالحق و تواصوا بالصبر، کوئی لفظ بھی ثقیل نہیں، کوئی بھاری بھرکم اصطلاح نہیں. لیکن جیسا کہ میں آپ حضرات کے سامنے کوشش کروں گا کہ اس کے مفاہیم کو کسی درجے میں بیان کروں، اندازہ ہوگا کہ یہ جہاں تک علم اور حکمت کی معراج کا تعلق ہے، فلسفہ اور فلسفے کے چوٹی کے مسائل وہ اس صورت میں موجود ہیں، لیکن یہ کہ کوئی لفظ بھاری نہیں، کوئی ثقیل نہیں. چوتھی چیز جو اہم ترین ہے اس سورہ مبارکہ کے بارے میں،
وہ یہ ہے کہ میرے نزدیک، یہ میں ایک بڑی بات کہہ رہا ہوں، کہنے کی جرت کر رہا ہوں، میرے نزدیک یہ قرآن مجید کی جامع ترین سورت ہے۔ میں نے اپنا ایکسپریشن بدل دیا، پہلے میں نے کہا تھا کہ یہ اولین سورتوں میں سے ایک ہے، مختصر ترین سورتوں میں سے ایک ہے، اب جو بات میں کہہ رہا ہوں یہ کہ جامع ترین سورت ہے قرآن حکیم۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن ہے ہدل للناس، رہنمائی بن کر آیا ہے، ہدایت ہے، اس ہدایت کے راستے کو، صراط مستقیم کو جس قدر جامعیت کے ساتھ اس سورت نے بیان کیا ہے، قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے ایمان کی بحث ہے، مکی سورتوں میں طویل مباحث ایمان کے، پھر اعمال صالحہ کی بحث، عبادات کی بحث، اخلاقیات کی بحث، معاملات کی بحث، یہ سب کیا ہے؟ عمل صالح کی تشریح، پھر تواصی بالحق، جہاد، امر بالمعروف نہی عن المنکر، یہ سب کیا ہے؟ یہ تواصی بالحق کی شرح ہے۔ قرآن مجید کے تمام مضامین کو جامع ترین صورت میں پیش کرنے والی صورت وہ سورت العصر ہے۔ اس کا احساس صحابہ کرام کو تھا، چنانچہ ہمیں ایک روایت ملتی ہے، کان الرجلان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا التقیا لم يتفرقا حتى يقرا احدهما على الاخر سورۃ العصر ثم يسلم احدهما على الاخر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے جب دو حضرات کی آپس میں ملاقات ہوتی تھی تو وہ اس وقت تک ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے تھے جب تک کہ ایک دوسرے کو سورۃ العصر سنا نہیں لیتے تھے، پھر وہ ایک دوسرے کو سلام کرتے تھے اور علیحدہ ہوتے تھے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کیوں، بعد میں یہ بات واضح ہو جائے گی کہ اس کا سبب کیا ہے۔ صحابہ کا کوئی عمل حکمت سے خالی نہیں تھا، قرآن مجید کی قدر و قیمت کے اصل جاننے والے صحابہ کرام ہیں، ان کا یہ طرز عمل اور سورہ مبارکہ کے ساتھ یہ لگاؤ اور یہ تعلق۔ ویسے آپ کو معلوم ہے قرآن مجید کی سورتوں کی سردار کون سی سورت ہے؟ سورۃ الاخلاص، اس لیے کہ اس کو حضور نے سنوں سے قرآن کے مساوی قرار دیا، ایک تہائی قرآن کے برابر، چار آیتیں ہیں لیکن ایک تہائی قرآن کے مساوی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ اسلام کی جڑ بنیاد ہے توحید، لیکن یہ کہ اس توحید کا جامع ترین بیان سورۃ الاخلاص میں، تو گویا کہ یہ جڑ ہے، اس پہلو سے اہم ترین سورت ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ توحید حصہ ہے ایمان کا، گویا کہ صرف ایمان کے ایک پہلو کو یہ سورت بیان کر رہی ہے، اعمال کی کوئی بحث نہیں، تواصی بالحق کی کوئی بحث نہیں، تواصی بالصبر کی کوئی بحث نہیں، اس اعتبار سے اسے جامع ترین سورت نہیں کہیں گے، اہم ترین تو ہے، اس لیے کہ توحید ہی جڑ ہے، بنیاد ہے۔ اسی طریقے سے آیت الکرسی، حضور نے فرمایا یہ تمام آیات قرآنیہ کی سردار ہے، اس کی وجہ بھی وہی توحید، اس لیے کہ ہمارا دین حقیقت میں دین توحید ہے۔ لیکن جامعیت ایک اور شے ہے، قرآن کے مضامین کا احاطہ کر لینا، یہ واقعہ یہ ہے کہ وہ جیسی کہ جس صورت میں کہ یہ بات سورۃ العصر میں سامنے آتی ہے اور کسی صورت میں نظر نہیں آئے گی۔ ہاں دین کے فلسفے کے لیے نہایت جڑ اور بنیاد کی چیز سورۃ الفاتحہ ہے، جو مقدمہ ہے قرآن کا، جو گویا کہ دیباچہ ہے قرآن کا، جسے ام القرآن کہا گیا، وہ سورہ مبارکہ سات آیات، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ۔ لیکن یہ کہ جامعیت کے اعتبار سے عرض کر رہا ہوں کہ جامع ترین سورت سورۃ العصر۔ میں نے ایک تو صحابہ کرام کا عمل آپ کے سامنے رکھا، دوسرے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے دو اقوال ملتے ہیں، وہ بھی آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ ایک قول تو ان کا بہت مشہور ہے، لو تدبر الناس هذه السورۃ لوسعتهم، اگر لوگ صرف اس ایک سورت پر تدبر کریں، غور کریں، اس کی گہرائیوں میں اترے تو یہ سورت ان کی ہدایت کے لیے کافی ہو جائے۔ ایک اور قول ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا، جو نقل کیا ہے مفتی محمد عبدہو نے اپنی تفسیر میں، کہ لو لم ينزل من القرآن سواها لکفت الناس، اگر قرآن مجید میں سے سوائے سورۃ العصر کے کوئی اور سورت نازل نہ ہوتی، کوئی اور حصہ نازل نہ ہوتا، تو یہ بھی لوگوں کی ہدایت کے لیے کافی تھی۔
اس سے اندازہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک اس سورہ مبارکہ کی کیا عظمت ہے۔ تو چار چیزیں میں نے عرض کی ہیں، میں اس طور سے اب بیان کر رہا ہوں۔ ایک ہوتا خطابت کا انداز، ایک ہے درس کا انداز۔ درس کہتے ہیں کسی چیز کو گھسنا، پھر مٹانا، پھر گھسنا، جیسے بچہ لکھتا ہے سلیٹ پر، پھر مٹاتا ہے، پھر لکھتا ہے، یہ درس ہے۔ درس میں کوشش ہوتی ہے کہ ایک چیز ذہن میں اتر جائے، وہ نقش ہو جائے، یادداشت میں محفوظ ہو جائے۔ لہذا یہ چار باتیں پھر نوٹ کیجئے، یہ قرآن مجید کی اولین صورتوں میں سے ہے، قرآن مجید کے مختصر ترین صورتوں میں سے ہے، سہل ممتنع کی سب سے اعلیٰ مثال ہے قرآن میں، اور نمبر چار یہ جامع ترین صورتوں میں سے ہے۔ اب آئیے، اس سے پہلے کہ آگے بڑھیں، قرآن مجید کے فہم کے دو درجے ہیں، ان کو پہلے سمجھ لیجئے۔ یہ ہمارے پورے درس میں انشاءاللہ یہ چیز بطور تمہید آپ کو کام دے گی۔ قرآن مجید کے فہم کا ایک درجہ ہے جسے قرآن کہتا ہے تذکر بالقرآن۔ تذکر کے معنی نصیحت اخذ کر لینا، سبق حاصل کر لینا۔ جیسے آپ بچپن میں جب انگریزی ہم پڑھتے تھے، آپ کو بھی یاد ہوگا، ایک کوئی سٹوری آپ نے لکھی اور پھر لکھا مورل لیسن، اس کہانی کا سبق کیا ہے، اس سے حاصل کیا ہوا، کیا سبق ہمیں اس سے ملا۔ تو یہ در حقیقت لب لباب ہے کہ اس کہانی کا یہ سبق ہے، اس کا یہ مورل لیسن ہے جو ہمیں حاصل ہوا۔ ایک ہے قرآن مجید سے اس کے اصل سبق کو حاصل کر لینا، اس کو قرآن کہتا ہے تذکر، یاد دہانی، نصیحت اخذ کر لینا۔ اور اس کے اعتبار سے قرآن مجید کا یہ دعویٰ ہے، بلکہ اللہ کا دعویٰ ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یہ چار مرتبہ سورہ قمر میں یہ آیت آئی ہے۔ ہم نے اس قرآن کو تذکر کے لیے انتہائی آسان بنا دیا ہے، یہ اتنی سادہ کتاب ہے، کتاب مبین، ایک شخص اس کو پڑھتا چلا جائے، وہ فلسفی نہ ہو، منطقی نہ ہو، اس نے کوئی اعلیٰ علوم حاصل نہ کیے ہو، لیکن اگر اس کا تھوڑا سا عربی زبان کے ساتھ اس کی ایک یعنی واقفیت کا معاملہ ہو، تو وہ اس سے جو اس کا اصل لب لباب ہے وہ حاصل کرتا چلا جائے۔ اس لیے کہ دیکھیے، قرآن مجید نازل ہوا انسانوں کی ہدایت کے لیے، انسانوں میں بدو بھی تھے، انسانوں میں کاشتکار بھی ہیں، انسانوں میں مزدور بھی ہیں، انسانوں میں فلسفی بھی ہیں، حکماء بھی ہیں، اہل منطق بھی ہیں، تو قرآن تو سب کے لیے ہدایت بن کر نازل ہوا نا۔ لہذا اس نے وہ انداز اختیار کیا ہے کہ ایک عام بدو بھی اس کو سنے تو اسے محسوس ہو کہ میرے دل کی پکار ہے۔ یہ جو کچھ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا، ورنہ یہ کہ وہ کیسے قرآن سے سبق حاصل کرے گا۔ تو قرآن مجید کو آسان بنایا گیا تذکر کے لیے۔ لیکن ایک دوسرا درجہ ہے قرآن کا، جس کا نام ہے تدبر۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، کیا یہ قرآن پر تدبر نہیں کرتے؟ تدبر کسے کہتے ہیں؟ یہ دبر سے بنا ہے، کسی چیز کا پیچھا پکڑ لینا۔ انسان جو ہے اس میں غواصی کر رہا ہے، غوطے لگا رہا ہے، غور کر رہا ہے، جس کے لیے میں نے کل علامہ اقبال کا مصرع آپ کو سنایا تھا کہ قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمہ، جس کے لیے حضور نے فرمایا کہ لا تنقضی عجائبہ، یہ وہ کتاب ہے جس کے عجائبات کبھی ختم ہی نہیں ہوں گے۔ بیسویں صدی کا ایک فلسفی علامہ اقبال، وہ مشرق و مغرب کے اور قدیم اور جدید فلسفے کھنگالنے کے بعد پھر اسے تسکین حاصل ہوئی تو قرآن مجید کے دامن میں۔ تو گویا کہ قرآن مجید کا ایک ہے انداز تدبر کا، ایک ہے تذکر کا۔ تذکر کے لیے نہایت آسان، اور تدبر کے اعتبار سے انتہائی مشکل کتاب۔ اس کی تہ تک پہنچنا انسان کے لیے ممکن نہیں، اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلام کی تہ تک کوئی پہنچ پائے گا؟ ناممکن۔ یہ ایک باؤنڈ لیس ہے، اس کی کوئی حدود نہیں ہے، یہ کلام مطلق ہے۔ کلام متکلم کی صفت ہوتا ہے، یہ کلام ہے اللہ کا، یہ اللہ کی صفت ہے۔ تو اللہ کی صفت، جیسے اللہ کی ذات جو ہے وہ باؤنڈ لیس ہے، مطلق ہے، لا محدود، لا متناہی، اسی طرح یہ قرآن لا محدود، لا متناہی، اس کی تہ تک پہنچنا کسی کے لیے ممکن نہیں۔
اسی لیے حضور نے فرمایا لا تنقضی عجائبہ، اس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں، اس پر غور کرنے والے غور کرتے رہیں گے، علم اور حکمت کے موتی نکالتے چلے جائیں گے، لیکن یہ کہ اس کی یہ کان ختم ہونے والی نہیں ہے، ہر دور میں نئے موتی، نئے علم و حکمت کی جواہرات جو ہے وہ اس سے نکالے جاتے رہے. تو تدبر کے اعتبار سے میں آپ کو ایک روایت سناتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما صحابی ہیں، حضرت عمر کے صاحبزادے ہیں، خود صحابی ہیں، وہ یہ فرماتے ہیں کہ میں نے صرف سورہ بقرہ پر 8 برس تک تدبر کیا. اب آپ بتائیے، انہیں عربی نہیں سیکھنی تھی، صرف و نحو نہیں سیکھنی تھی، عربی مادری زبان، انہیں جسے ہم کہتے ہیں شان نزول، اس کے لیے کوئی کھود کرید کرنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ تو خود اس ماحول میں تھے جس میں قرآن نازل ہو رہا ہے، وہ سارا پس منظر ان کی نگاہوں کے سامنے ہے. He was himself a part of that environment. وہ تو خود اس ماحول کا ایک جز تھے جس ماحول میں قرآن نازل ہو رہا ہے، تو انہیں تو کوئی چھان بین کرنے کی ضرورت نہیں کہ یہ آیت کس واقعے پر نازل ہوئی، اس آیت کا کیا پس منظر ہے، اس کا کیا شان نزول ہے. عربی ان کی گھر کی، پھر یہ کہ وہ خود اس ماحول میں ہے جس میں قرآن نازل ہو رہا ہے، سن رہے ہیں براہ راست محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، پھر کیا چیز تھی کہ 8 برس تک تدبر کر رہے ہیں صرف سورہ بقرہ میں. سورہ بقرہ قرآن مجید کا 12واں حصہ بنے گا نا، 12ویں سے بھی کم، 13واں بنے گا شاید، اس حساب سے جمع کیجئے تو 13, 8, 104 برس تو ہونے چاہیے تو قرآن مجید پر تدبر کے. کس کو؟ صحابی کو. تو تاب دیگراں چے رسد، ہم تک وہ معاملہ پہنچے گا تو ہمیں تو 1000 برس کی عمر چاہیے. تب بھی میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ قرآن پر تدبر کا حق ادا نہیں کیا جا سکتا. یہ تو جنریشن آفٹر جنریشن، نسل بعد نسل لوگ اپنی زندگیاں لگائیں گے. امام راضی یہ نہیں کہہ سکے کہ میں نے پورا قرآن سمجھ لیا. 30 جلدوں میں تفسیر لکھنے والا شخص جو اپنے وقت کے فلسفہ اور علم کلام کے معراج پر پہنچا ہوا ہے، منطق جس کی گھر کی لونڈی ہے، جس کے لیے کہ صرف اور نحو جو ہے وہ ایسے ہیں کہ جیسے جن سے کہ انسان کھیلتا ہو، کھلونے ہو، لیکن بعض مقامات قرآن مجید کے ایسے آتے ہیں کہ جیسے انسان قلم رکھ دے، گھٹنے ٹیک دے. وہ آیہ مبارکہ کل آئی تھی غالباً حافظ عرفان صاحب کے بیان میں، سورہ حدید کی آیت ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. جب اس مقام پر آتے ہیں امام راضی تو کہتے ہیں علم ان هذا المقام مقام غامض مہیب عمیق، ہوشدار کے رہبر دم تیغ است قدم را، یہ مقام بہت عمیق ہے، بہت گہرا ہے، بہت مشکل ہے، بہت محیب ہے، پر ہیبت ہے، اس کی ترجمانی الفاظ میں کرنا ممکن نہیں. تو امام راضی کا حال یہ ہو، کشاف دعویٰ نہ کر سکے کہ اس نے قرآن مجید کے ہر لفظ کو بیان کر دیا ہے، تو میرے اور آپ کے یا اس 20ویں صدی کا کوئی بھی شخص، بڑے سے بڑا پڑھا لکھا شخص، وہ کیا دعویٰ کرے گا. تو جان لیجئے کہ قرآن مجید کے فہم کے یہ 2 درجے ہیں. ایک درجہ تذکر، جس کے اعتبار سے یہ بہت آسان ہے. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں. آپ تو چونکہ سمندر سے بہت قریب رہتے ہیں اور یہ گزرگاہ ہے، تیل کے ٹینکرز یہاں سے گزرتے رہتے ہیں، کبھی کوئی ٹینکر جو ہے اگر لیک کر جائے تو تیل جو ہے وہ پانی کی سطح پر رہتا ہے. تو اسی طریقے سے قرآن مجید کی جو اصل حکمت ہے، اس کا جو اصل سبق ہے، جو یہ سکھانا چاہتا ہے، وہ قرآن کی سطح پر ہے. البتہ یہ کہ سمندر کی گہرائی کون ناپے گا، اسی طریقے سے قرآن مجید کی گہرائی کو ناپنا یہ ممکن نہیں. وہ ہے تذکر بالقرآن، یہ ہے تدبر قرآن. اب ذرا غور کیجئے، تذکر کے اعتبار سے سورہ مبارکہ کو سامنے رکھیے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ دیکھیے، ایک جملہ بنا ہے، اتنی سی سر کو نحو تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ میں سے اکثر حضرات کو آتی ہوگی، عربی بول چال تو آپ کو سب کو ہی آ گئی ہے یہاں پہ جو رہتے ہیں، تھوڑی سی سر کو نحو. والعصر، زمانے کی قسم ہے، جملہ پورا نہیں ہوا، آیت پوری ہو گئی، جملہ تو پورا نہیں جب تک کہ یہ نہ بتایا جائے کہ قسم کس چیز پر کھائی گئی. ان الانسان لفی خسر، یہ مکمل جملہ ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہ مستثنا ہے.
مستثنا منہو کیا ہے، کس چیز سے مستثنا کیا گیا ہے، جب تک اس کے ساتھ جوڑیں گے نہیں مطلب سمجھ میں نہیں آئے گا۔ تو اصل میں یہ تینوں آیتیں مل کر ایک مکمل جملہ بنتی ہیں۔ زمانے کی قسم ہے، تمام انسان برباد ہونے والے ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اور جنہوں نے ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی، اور جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کی۔ اب اس جملے کو اپنے سامنے رکھیے، پہلا سبق کیا حاصل ہوا، پہلا تذکر کیا ہے؟ انسان کی کامیابی اور ناکامی کا ایک معیار ہے جو ہمارے سامنے آ رہا ہے، اور یہ ہر شخص جانتا ہے کہ ہم جو بھاگ دوڑ دنیا میں کر رہے ہیں صبح سے شام تک کی مشقت، آپ لوگ اکثر اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر آئے ہوئے ہیں یہاں، کتنی محنت ہے، کتنی مشقت ہے، کتنی مشکلات اٹھا رہے ہیں، لیکن یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں؟ کامیابی کے حصول کے لیے۔ البتہ کامیابی کے معیارات ہیں، ہمارے ذہنوں میں جو معیارات بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا ہیں؟ کامیابی پیسے سے ہے، کامیابی جائیداد سے ہے، کامیابی کاروبار سے ہے، کامیابی شہرت سے ہے، کامیابی اقتدار سے ہے، یہ معیارات ہیں۔ جو جتنا دولت مند اتنا کامیاب، جو جتنا مشہور اتنا کامیاب، جو جتنا پاپولر اتنا کامیاب، جو حکومت پر پہنچ گیا کامیاب، جس نے بڑا کاروبار جما لیا کامیاب، جس نے بہت جائیداد بنا لی کامیاب، یہی ہے اصل میں ساری بس کی گانٹھ۔ جو تصور کامیابی کا ہوگا اسی کے مطابق آپ کی بھاگ دوڑ ہوگی، اسی کے لیے جد و جہد ہوگی، اسی کے لیے توانائیاں صرف ہوں گی، اسی کے لیے دن رات کی مشقت ہوگی۔ یہ ہے اصل شے جس کی یہاں نفی ہو رہی ہے۔ کامیابی دولت سے نہیں، کامیابی شہرت سے نہیں، کامیابی اقتدار اور طاقت اور حکومت سے نہیں، بلکہ کامیابی ہے ایمان سے، عمل صالح سے، تواصی بالحق سے، تواصی بالصبر سے۔ آپ غور کیجئے اس نقطہ نظر کا، اس ایٹیچیوڈ کا، یہ جو مینٹل ایٹیچیوڈ ہے اس کا بدل جانا ہی انسانی شخصیت کے اندر انقلاب برپا کرے گا۔ اب آپ کا نتیجہ کیا نکلا؟ اگر تو دولت سے کامیابی ہوتی تو قارون بہت کامیاب تھا، اگر حکومت سے کامیابی ہوتی تو فرعون اور نمرود بہت کامیاب تھے۔ کامیابی ان سے نہیں ہے، کامیابی انسان دولت میں قارون کی دولت تک پہنچ جائے، اور دنیا میں دبدبہ اور اقتدار اور سلطنت اور حکومت کے اعتبار سے وہ نمرود اور فرعون کا مقام حاصل کر لے، وہ ناکام ہے، خائب ہے، خاسر ہے، برباد ہے۔ اور ابو ذر غفاری کامیاب ہیں، چاہے ان کے پاس کچھ نہیں تھا، جھونپڑی تک نہیں تھی، کوئی گھر نہیں تھا۔ حضور نے فرمایا ہے اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں جو کسی محفل میں جانا چاہیں تو انہیں اجازت نہ ملے، جو کہیں اگر رشتہ کرنا چاہیں کوئی ان سے رشتہ کرنے کو تیار نہ ہو، کہیں کوئی سفارش کرنا چاہیں تو ان کی کوئی بات ہی نہ سنے۔ لیکن اللہ کے ہاں ان کا وہ مقام ہے کہ اگر بھولے سے بھی کسی بات پر قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ ان کی قسم کی لاج رکھتا ہے۔ یہ ہے فرق، یہ جان لیجئے اچھی طرح۔ اس بات کا مان لینا آسان، اس پر سبحان اللہ کہنا آسان، لیکن اس کے مطابق آپ کے اپنے ذہن کا بدل جانا بہت مشکل۔ اس لیے کہ ہم متاثر ہوتے ہیں اپنے ماحول سے، کوئی بڑا محل ہے دیکھ کر ایک دفعہ جھرجھری آتی ہے، کوئی بڑی سی 20 فٹ لمبی کار سناٹے کے ساتھ آپ کے پاس سے گزر گئی، ایک دفعہ اعصاب کے اندر ارتعاش ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے بڑے یہ نصیبے والے لوگ ہیں، بڑے خوش نصیب، بڑے کامیاب، حالانکہ کچھ معلوم نہیں کہ یہی سب سے بڑی بدنصیبی ہو، ہو سکتا ہے کہ یہی سب سے بڑی ناکامی ہو۔ اگر ذہنوں میں یہ بات بیٹھ جائے کامیابی کس شے سے، یہی وجہ دیکھیے قرآن مجید میں بارہا آپ دیکھیں، اولئک هم المفلحون، یہ ہے لوگ کامیاب ہونے والے۔ آج ہی آپ نے نماز میں وہ آیات سنی، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اے ایمان والو رکوع کرو، سجدہ کرو، اپنے رب کی پرستش اور بندگی کرو، اور اچھے کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو کامیابی کن چیزوں سے ہے، یہ ہے سب سے بڑا سبق،
یہ ہمارے دل میں اگر بات بیٹھ جائے، ٹھک جائے، تو زندگی بدل جائے گی، صبح و شام بدل جائیں گے، نقشے بدل جائیں گے، بھاگ دوڑ کا رنگ بدل جائے گا، ویلیو سٹرکچر بدل جائے گا. آج وہ ایک چیز نہایت اہم نظر آ رہی ہے، کل نہایت غیر اہم نظر آئے گی. جیسے کہ حضور کی حدیث ہے، مالی ولی دنیا، مجھے تمہاری اس دنیا سے کیا سروکار. انما مسلی کا راکب استدل تحت شجرۃ ثم راح فترکھا، میری مثال تو اس سوار کی سی ہے جو تھوڑی دیر کے لیے ایک درخت کے سائے میں ٹھہرتا ہے سستانے کے لیے، پھر وہ اپنا راستہ لیتا ہے. اسے اس درخت سے کوئی مستقل تعلق اس کا نہیں ہے، وہ اس کا گھر نہیں، وہ اس کی منزل نہیں. اسی طرح یہ دنیا میرا گھر نہیں ہے. اب دیکھیے، ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم تو مسافر ہیں، ہم اللہ کے پاس سے آئے، اللہ کی طرف ہمیں لوٹ جانا ہے. کن فی دنیا کا انکا غریب و عابر و سبیل، حضور فرماتے ہیں دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم اجنبی ہو یا راہ چلتے مسافر. لیکن یہ طرز عمل کب ہوگا؟ جبکہ یہ آیت ہمارے ذہنوں کے اندر بیٹھ گئی ہو. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ ہے اصل بات جو میں نے عرض کیا تھا کہ میں بتاؤں گا صحابہ کیوں ایک دوسرے کو یاد دلاتے تھے. اس لیے کہ دیکھیے، جیسے برف باری اگر ہو رہی ہو، آپ باہر نکلیں گے تو برف آپ کے کپڑوں پر جم جاتی ہے نا، تو آپ جھٹکتے ہیں کپڑوں کو تاکہ برف ہٹ جائے. ہمارے ایمان پر اس دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم متاثر ہوتے ہیں ماحول سے، تو گردا آ جاتا ہے، برف پڑ جاتی ہے، اس کو جھٹکتے رہنے کی ضرورت ہے. اور وہ جھٹکنے کی بہترین اور مؤثر ترین شکل یہی ہے کہ یاد رکھو کامیابی ان چیزوں سے نہیں ہے. چمک دمک جو ہے دنیا کی، یہ ساری چمک دمک جو تمہیں رجھا رہی ہے، جو تمہیں اپنے اندر گم کیے ہوئے ہیں. یہ لفظ گم پر اقبال کا وہ شعر یاد آ گیا کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. تم گم نہ ہو کر رہ جاؤ اس میں، مبہوت نہ ہو کر رہ جاؤ، مرعوب نہ ہو کر رہ جاؤ. دنیا ہی کی محبت تمہارے اوپر ڈیرے نہ ڈال لے، تمہارے دلوں کے اوپر مسلط نہ ہو جائے. لہذا تازہ کرتے رہا کرو. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. پھر یاد کر لو، پھر تازہ کر لو اپنے اس یقین کو کہ کامیابی دولت سے نہیں، کامیابی ثروت سے نہیں، کامیابی اقتدار سے نہیں، کامیابی شہرت سے نہیں، کامیابی جائیداد سے نہیں، کامیابی ہے ایمان سے، کامیابی ہے عمل صالح سے، کامیابی ہے تواصی بالحق سے، کامیابی ہے تواصی بالصبر سے. یہ چار چیزیں ہیں کہ جو کامیابی کے لوازم ہیں. پہلی بات یہ سمجھ میں آئی. دوسری بات، یہاں کامیابی کا اعلی معیار نہیں بیان کیا جا رہا، بلکہ اس کا کم سے کم معیار بیان کیا جا رہا ہے. میں ذرا توجہ دلاؤں گا اس بات کی طرف، سطحی طور پر ذرا ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی مغالطہ پیش آ جائے. تقابل کیجئے ذرا، ایک سورۃ العصر ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ایک سورۃ التین ہے، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون. اب ان کا تقابل کیجئے. سورۃ العصر یہ بتا رہی ہے کہ سب لوگ تباہی میں ہیں سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں. سورۃ التین میں اول تو صرف دو شرطیں بیان ہوئیں، دو بیان نہیں ہوئیں، کام ہلکا ہو گیا نا، آسان ہو گیا. یہاں چار ہیں، ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر. وہاں ہے ایمان اور عمل صالح صرف. نمبر دو یہ کہ وہاں فرمایا گیا فلہم اجر غیر ممنون، ان کے لیے تو بہت بڑا اجر ہے جس کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوگا. اور یہاں کہا جا رہا ہے وہ کامیابی ناکامی سے بچ جائیں گے. مستثنا ہے کس سے؟ ان الانسان لفی خسر. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ کسی کو، آپ بچے کو، طالب علم کو کہیں محنت کرو، کوشش کرو، فرسٹ ڈویژن میں پاس ہو جاؤ گے، اور کسی سے آپ یہ کہیں کہ محنت کرو، کوشش کرو، ورنہ فیل ہو جاؤ گے. اب ان دونوں کے درمیان جو فرق ہے،
وہی فرق ہے سورۃ التین میں اور وہ اور سورۃ العصر میں. سورۃ العصر ناکامی سے استثناء کو بیان کر رہی ہے اور وہاں چار شرطیں ہیں، اور سورۃ التین یہ اعلیٰ درجات کا بیان ہو رہا ہے اور دو شرطیں ہیں. اس کو قرآن مجید کی ان اصطلاحات سے بھی اللہ کرے کہ آپ واقف ہو جائیں. ایک کو ہم کہیں گے کہ ایک پر انذار کا رنگ ہے اور دوسرے پر تبشیر کا رنگ ہے. یہ دو الفاظ بارہا آپ نے پڑھے ہوں گے. سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا حضور سے مخاطب ہو کر، وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، اے نبی ہم نے نہیں بھیجا آپ کو مگر بشارت دینے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر. سورہ کہف میں جمع کے صیغے میں آیا، وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین، ہم نہیں بھیجتے رہے اپنے رسولوں کو مگر مبشر اور نذیر بنا کر. حضور کے بارے میں فرمایا، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. جمع کے صیغے میں سورہ نساء میں فرمایا، رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. ایک ہے ابشار بشارت دینا، ایک ہے انذار خبردار کرنا. اور آپ کو معلوم ہے کہ کسی بھی تربیت کے اندر ان دونوں چیزوں کی ضرورت ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ڈانٹ ڈپٹ کی ضرورت پیش آتی ہے، دھمکی کی ضرورت پیش آتی ہے، باز آ جاؤ اپنے رویے کو درست کرو ورنہ پکڑ ہوگی سزا ملے گی. کبھی آپ شاباش دیتے ہیں، ہمت کرو گھبراؤ نہیں، تمہارے اندر صلاحیت ہے، مایوس نہ ہو، ہمت تمہاری کیوں جواب دے رہی ہے، تم بڑے ذہین ہو، محنت کرو بڑے اعلیٰ درجات ملیں گے. قرآن مجید میں یہ دونوں رنگ ہیں جو اختیار کیے گئے، ایک تبشیر کا رنگ ہے ایک انذار کا رنگ ہے. سورۃ العصر میں انذار کا رنگ ہے، خبردار، تمام انسان ہلاکت اور بربادی کا نوالا بننے والے ہیں سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ کامیابی کے جو منیمم پری ریکویزٹس ہیں، مجھ سے کہا گیا کہ انگریزی کے الفاظ کا فوراً ترجمہ کر دیا کرو اور میں کر دیتا ہوں. اصل میں مغالطہ آپ کو یہ ہوتا ہے میں ترجمہ کہہ کے نہیں کرتا، لیکن اس کے بعد میں فوراً اردو کا مترادف جو ہے وہ لے آتا ہوں. لیکن میں یہ اس لیے استعمال کرتا ہوں انگریزی اصطلاحات، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ میرے اصل مخاطب ہیں جدید تعلیم یافتہ لوگ، اور جدید تعلیم یافتہ لوگوں کے کمیونیکیشن جو ہے ابلاغ، وہ ان انگریزی اصطلاحات کے ذریعے سے زیادہ بہتر اور صحیح تر ہوتا ہے، ورنہ وہ بات سمجھیں گے نہیں. اسی لفظ ابلاغ کو وہ نہیں سمجھیں گے اور کمیونیکیشن کو سمجھ لیں گے. یہ ہے اصل میں ساری مصیبت کے جو اس وقت ہمارے سامنے ہے، اس لیے یہ الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں. تو میں یہ کیا عرض کر رہا تھا کہ در حقیقت ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ منیمم پری ریکویزٹس ہیں، کم سے کم لوازم ہیں نجات کے، ان سے کم تر پر نجات کا کوئی سوال نہیں. اس لیے کہ قسم کھا کر اللہ فرما رہا ہے، زمانے کی قسم ہے، تمام انسان خسارے میں ہیں سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں. تو تیسری چیز ذہن میں یہ رکھیے، یہ چاروں شرطیں لازم ہیں. یہ بہت اہم نقطہ ہے. ابھی ہم نے کسی لفظ کی گہرائی میں اتر کر نہیں دیکھا ہے، ابھی تو ہم سرسری طور پر تذکر بالقرآن کے مرحلے میں ہیں. پہلی بات کیا معلوم ہوئی، اس میں کامیابی اور ناکامی کا ایک معیار سامنے آیا، ٹھیک. نمبر دو، یہ کامیابی کے کم سے کم شرائط کا بیان ہے، منیمم ریکوائرمنٹس. میں نے ایک مرتبہ ایچسن کالج لاہور میں جب تقریر کی سورۃ العصر پر، تو طلبہ کے ذہن کی مناسبت کے اعتبار سے کہا کہ بھائی یہ فرسٹ ڈویژن کا بیان نہیں ہے، یہ تھرڈ ڈویژن میں کامیابی کا بیان ہے، اس سے کم تر پر فیلئر ہے. اس لیے کہ فرمایا گیا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اسی کو میں نے اس وقت آپ کے سامنے رکھا کہ اس پر انذار کا رنگ ہے، خبردار کرنے کا انداز ہے، زجر کا، ڈانٹ ڈپٹ کا انداز ہے کہ اگر کامیابی چاہتے ہو تو یہ چار شرطیں پوری کرنی ہوں گی. اب تیسری بات جو عرض کر رہا ہوں یہ اہم ترین ہے کہ یہ چاروں شرطیں لازم ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے چار شرطیں بیان کی ہوں تو سوچئے کیا مجھے یہ اختیار ہے کہ ان میں سے ایک کم کر دوں، دو کم کر دوں، تین کم کر دوں، کس کو اختیار ہے؟ اللہ کے بیان کردہ کسی چیز میں اختیار، یہ تو حضور سے کہا گیا تھا
سورہ یونس میں ہے، مطالبہ کیا مطالبہ کرنے والوں نے، اتبع قرآن غیر ہذا و بدل ہو، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن بہت ریجڈ ہے، بہت سخت ہے، انکمپرومائزنگ ہے، یہ کہیں بھی کوئی رو رعایت کرنے کو تیار نہیں ہے، تو ہمارا اور آپ کا معاملہ نہیں ہو سکتا اس قرآن پر، اس قرآن میں کچھ ترمیم کیجئے یا کوئی اور قرآن لائیے۔ تو حضور سے کیا کہلوایا گیا، قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی ان اتبع الا ما یوحى الی، اے نبی ان سے کہہ دیجئے میرے لیے ہرگز ممکن نہیں ہے کہ میں اس قرآن میں اپنے جی سے کوئی ترمیم کر دوں، کوئی تبدیلی کر دوں، میں تو خود پابند ہوں اس کا جو مجھ پر وحی کیا جا رہا ہے، سب سے پہلے میں خود اس پر عمل کرنے والا، میں خود اس کا پابند ہوں۔ تو غور کیجئے، قرآن بیان کر رہا ہے کہ چار شرطیں ہیں نجات کی، اور آپ کے دل میں یہ بات بٹھا دی گئی ہے کہ صرف کلمہ گو ہونا نجات کے لیے کافی ہے، صرف ایمان سے نجات ہو جائے گی۔ یہ بات جو ہے ذہن میں رکھیے، ایک نجات وہ ہے جو ہزار ہا ہزار برس تک جہنم میں کوئلہ بننے کے بعد نجات ہو، میں اس نجات کی بات نہیں کر رہا، وہ نجات تو ملے گی یقیناً، جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ اپنے اعمال کی، اپنے کرتوتوں کی سزا بھگت کر بالآخر جنت کے اندر داخل کیا جائے گا، جہنم سے نکالا جائے گا، اور نکالا جائے گا تو اس وقت حال کیا ہوگا، جیسے جلا ہوا کوئلہ، اس کے سوا کچھ نہیں، حدیث میں اس کی شرح آئی ہے۔ لیکن یہ نجات نہیں، نجات وہ کہ جو اللہ تعالیٰ میدان حشر ہی میں ہماری مغفرت کا اعلان فرمائے، اللہ تعالیٰ اول وہلے میں ہمیں جنت میں داخل فرمائے، اس نجات کی بات کر رہا ہوں۔ وہ نجات جان لیجئے محض کلمہ گو ہونے کی بدولت نہیں ملے گی، اس نجات کے لیے شرط اول ایمان، شرط دوم عمل صالح، شرط ثالث تواصی بالحق، اور چوتھی شرط تواصی بالصبر۔ یہ قرآن کا بیان ہے، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے کہ اس میں ترمیم کی جا سکے۔ چار شرطیں پوری ہوں گی تو نجات ہوگی، اور اگر ان میں سے کوئی ایک، میں اس کی ایک سادہ سی مثال بھی دیا کرتا ہوں، بہت سمپل، سادہ مثالوں سے بات واضح ہو جایا کرتی۔ آپ کسی حکیم کے پاس گئے، اس نے آپ کی نبض دیکھی، نسخہ لکھ دیا، چار دوائیں لکھ دی، یہ اتنے ماشے اور یہ اتنے تولے، یہ فلاں، یہ اتنی، بھائی چار دوائیں ہیں استعمال کرو۔ اب آپ نے آیا ایک اس میں سے نکال دی، تین رکھ لی، یا دو نکال دی، دو استعمال کر لی، تو یہ نسخہ آپ کس کا کہلائے گا؟ یہ اس حکیم کا نسخہ نہیں ہے، یہ آپ کا اپنا نسخہ ہے۔ ہو سکتا ہے یہ نسخہ شفا نہ رہے، نسخہ ہلاکت بن جائے، اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے ہر شخص جو نسخہ لکھتا ہے وہ جانتا ہے، آپ کسی مرض میں ایک دوا دیتے ہیں جو بڑی تیز ہے، مضر ہے، ضروری بھی ہے دینی، ساتھ ہی اس کے لیے مصلح دیتے ہیں، کریکٹو دیتے ہیں، جو اس کے تیز اثر کو ختم کر دے، اس کا جو مضرت بخش پہلو ہے اس کا ازالہ کر دے۔ اب فرض کیجئے آپ نے وہ تیز دوا تو خوب استعمال کی، اور اس کا جو وہ کریکٹو تھا، اس کا جو مصحح تھا، اس کو آپ نے ساقط کر دیا، تو وہ نسخہ شفا ہوگا کہ نسخہ ہلاکت؟ نسخہ ہلاکت۔ تو جان لیجئے یہ چار اجزاء پر مشتمل نسخہ نجات ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہ چاروں شرطیں لازم ہیں، ان میں سے کسی کے اندر کوئی کمی بیشی کرنے کا اختیار ہمیں حاصل نہیں۔ دیکھیے یہی وجہ ہے، وہ جو کتابچہ ہے میرا شائع شدہ سورۃ العصر پر، اس میں میں نے امام رازی کا ایک جملہ نقل کیا، میں حیران ہو گیا، ان کی عظمت مجھ پر منکشف ہوئی جب میں نے سورۃ العصر کی تفسیر میں ان کے یہ الفاظ دیکھے۔ امام رازی کی بات یہ ہے، اگرچہ کچھ لوگ ان سے بدظن بھی ہیں، کچھ حضرات نے یہ جملہ بھی کس دیا ہے تفسیر رازی کے بارے میں، فیہ کل شیئن الا القرآن، لیکن یہ ہے کچھ اہل علم کی اندر کی باتیں آپس کی۔ امام رازی کا اصول یہ ہے کہ وہ عبارت کو سامنے رکھ کر جو اس سے نتیجہ نکلتا ہے خالص آبجیکٹیولی معروضی طور پر وہ برآمد کرتے ہیں اور اس ٹیکسٹ کو فالو کرتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے جو لفظ جو جملہ اس میں لکھا ہے، وہ کہتے ہیں اس تیسری آیت کے بارے میں، اعلم ان ھذہ الآیہ فیہا وعید شدید، اس آیہ مبارکہ میں بڑی زبردست وعید ہے، اللہ کی طرف سے بڑی دھمکی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے یہ طے کر دیا ہے، اس نے یہ بات واضح کر دی ہے
لانها حکم بالخسار علی جمیع الناس الا من کان آتیا بهذه الاشیاء الاربعه وهي الایمان والعمل الصالح والتواصی بالحق والتواصی بالصبر ودل ذلك ان نجات معلقه بمجموع هذه الاشیاء. اس آیت میں تو اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے پوری نوع انسانی کی ہلاکت اور بربادی کا، سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں، ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر. اور اس سے قطعی طور پر یہ بات ثابت ہو گئی کہ نجات کا دار و مدار ان چاروں کے مجموعے پر ہے. وَدَلَّ ذَلِكَ أَنَّ النَّجَاةَ مُعَلَّقَةٌ بِمَجْمُوعِ هَذِهِ الْأَشْيَاءِ. یہ بہت واضح اور صحیح ہے چیز کے جو اخذ کی ہے امام رازی نے رحمت اللہ علیہ. اب ذرا غور کیجئے، یہ جو بات اللہ نے فرمائی اس پر تاکید کیا کی ہے؟ والعصر، زمانے کی قسم. ویسے تو اللہ تعالیٰ بغیر قسم کھائے بھی جو بات فرمائے مستند ہے ان کا فرمایا ہوا، کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. لیکن جہاں اللہ تعالیٰ کسی بات پر چاہتا ہے زور دینا، کسی بات پر چاہتا ہے کہ تمہیں پختہ یقین ہو جائے، وہاں وہ قسم کھا کر کہتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. چار باتیں میں نے عرض کی تھیں ابتدائی تمہیدی، چار ہی باتیں ہیں تذکر بالقرآن کے درجے میں. اس سورہ مبارکہ کو بحیثیت مجموعی اپنے ذہن کے سامنے رکھ کر نتیجے نکالنا، اس میں کامیابی کا ایک معیار ہے، کامیابی کے کم سے کم لوازم کا بیان ہے، اس میں جو چاروں چیزیں بیان ہوئی ہیں وہ لازمی ہیں، اور نمبر چار یہ کہ یہ نہایت مؤکد کلام ہے جس پر کہ اللہ نے قسم کھائی. اب آئیے تدبر بالقرآن کے درجے میں، اب ایک ایک لفظ کو لیجئے، اس کی گہرائیوں میں اتریے. دو آیتوں پر انشاءاللہ تعالی ہم آج غور کریں گے، اور یہ جو بقیہ آیت ہے اس پر تو چار دن باقی جو ہیں. ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ عمل صالح کسے کہتے ہیں؟ تواصی بالحق کیا ہے؟ تواصی بالصبر. اس پر تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ایک ایک دن ہمیں ایک ایک موضوع پر گفتگو کرنی ہے. آج پہلی بات سمجھیے والعصر. ابھی تک دیکھیے میں نے اس کا ایک ہی ترجمہ کیا، زمانہ کی قسم ہے. اب ذرا گہرائی میں سمجھیے کہ یہ زمانے کی قسم کیوں کھائی. سب سے پہلے یہ جانیے قرآن مجید میں اللہ نے قسمیں کیوں کھائی اور قسم کھانے سے مراد کیا ہے. ہم جب قسم کھاتے ہیں، یہ مغالطہ ہو گیا ہے بعض حضرات کو اور اسی وجہ سے وہ بہت دور دراز بحثوں میں الجھ گئے. ہم جب قسم کھاتے ہیں تو کسی عظیم ہستی کی قسم کھاتے ہیں، ورنہ ہماری قسم میں کوئی معنی نہیں ہوں گے. گلاس کی قسم ہے تو کیا مطلب ہوگا اس کا؟ اس میز کی قسم ہے، کوئی معنی نہیں اس کی. اللہ کی قسم ہے. جب یہ ہم کہتے ہیں تو قسم کے اصل مفہوم کیا ہے؟ گواہی، شہادت. جب میں قسم کھاتا ہوں، میں اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ یہ بات درست ہے، تو میں نے اللہ کو گواہ بنایا کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. جب ہم قسم کھا کر کوئی وعدہ کرتے ہیں، اس میں بھی گویا کہ اللہ کو گواہ بناتے ہیں. اللہ شہید بیننا وبینکم، اللہ گواہ ہے ہمارے اور تمہارے مابین کہ اب یہ جو معاہدہ ہوا ہے یہ ہمارے درمیان طے پا گیا اور ہم دونوں کو اس کی پیروی کرنی ہے اور اس کا ایفا کرنا ہے. تو قسم کا اصل مفاد ہے گواہی، شہادت. اور اللہ نے جو قسمیں کھائی ہیں قرآن مجید میں، آپ کو معلوم ہے، کہیں والتین والزیتون وطور سینین، کہیں والسماء والطارق آسمان کی قسم، سورج کی قسم، والشمس وضحاها رات کی قسم، دن کی قسم. اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی قسم کھائی، جبکہ ہم قسم کھاتے ہیں کسی عظیم ہستی کی، اس لیے کہ ہماری قسم بے معنی ہے جب تک کہ کسی عظیم ہستی کا ذکر نہ آئے. لیکن اللہ تعالیٰ کی قسم میں کسی شے کی عظمت کا کوئی دخل نہیں، اس لیے کہ یہاں قسم کھانے والا خود عظیم ترین ہے، اس سے عظیم تر تو کوئی شے نہیں. لہذا یہاں قرآن مجید میں جو قسمیں کھائی گئیں ان میں کسی شے کی عظمت کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ مجرد شہادت اور گواہی. لہذا با محاورہ ترجمہ کیا ہوگا؟ زمانہ گواہ ہے. والعصر، زمانہ گواہ ہے. اچھا، اب آئیے لفظ عصر پر. عصر کے معنی اب تک میں نے ترجمہ کیا زمانہ، لیکن زمانے کے لیے عربی میں کتنے الفاظ ہیں؟ زمان خود عربی کا لفظ، وقت عربی کا لفظ، دہر عربی کا لفظ،
اور دہر پر تو آپ کو معلوم ہے کہ ایک پوری سورت ہے سورت الدہر 29 پارے میں، جیسے یہاں سورت العصر ہے، عصر یہ بھی عربی کا لفظ. اب ان میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے دہر اور عصر ان دونوں الفاظ کو سمجھ لیجئے، اور یہ جو جدید جنہوں نے کچھ فزکس کا کوئی مطالعہ کیا ہے یا کچھ معلومات رکھتے ہیں وہ در حقیقت ان الفاظ کی گہرائی کو سمجھ سکیں گے. آپ حضرات کے علم میں ہوگا یہ، اور جن کے علم میں نہیں ہے وہ اس وقت اس کو ذہن نشین کر لیں کہ آئنسٹائن ایک بہت بڑا فزسسٹ، ماہر فزکس، اس وقت دنیا کا عظیم ترین سائنسدان وہ مانا گیا اس صدی کا. آئنسٹائن نے ایک نظریہ پیش کیا جس کی روح سے یہ جو سپیس کا ہمارا کانسیپٹ ہے کہ یہ 3-dimensional سپیس ہے، 3 ابعاد ہوتی ہیں، کوئی شے ہے اس کا طول ہوگا، عرض ہوگا، اور گہرائی ہوگی یا اونچائی ہوگی. یہ 3 dimensions ہیں، یہ کمرہ ہے، ہال ہے، اس کی لمبائی ہے، چوڑائی ہے، اور اس کی اونچائی ہے. کوئی شے بھی ہوگی اس میں یہ 3 آپ کو اس کے ابعاد ملیں گے. اب ابعاد کا لفظ آپ نہیں سمجھیں گے، ڈائمنشن سمجھ جائیں گے، لیکن جو انگریزی نہیں جانتے ان کے لیے ابعاد کا لفظ بول رہا ہوں، اعراض کہہ لیں، ابعاد کہہ لیں، لیکن یہ ثقیل لفظ ہے، ڈائمنشنز، 3-dimensional کانسیپٹ آف اسپیس. لیکن آئنسٹائن نے جو بات بیان کی وہ یہ ہے کہ ٹائم از دی 4th dimension آف اسپیس. یہ جو ہمارا تصور ہے وہ تو ہے 3 ابعاد کا، حقیقت میں اسپیس جو ہے 4-dimensional ہے، اور ٹائم جو ہے وقت وہ در حقیقت 4th dimension ہے اسپیس کی. اسی لیے زمان و مکان کا لفظ جب ہم بولتے ہیں ایک اصطلاح کے طور پر، زمان و مکان، ٹائم اینڈ اسپیس، اس کا جو مرکب ہے اس مرکب میں اگر آپ کل کو لیں گے اور اس کا پھیلاؤ آپ اپنے سامنے رکھیں گے تو اس کے لیے لفظ دہر آئے گا، اور جب اس کے لیے وقت کا تصور صرف رکھیں گے، وہ وقت جو گزرتا ہے، جس میں مرور ہے، جس میں ماضی، حال اور مستقبل کی تقسیم ہے، تو وہ وقت جو ہے سیریل ٹائم جسے کہا جاتا ہے انگریزی میں، زمانے جاری یہ عربی میں کہیں گے، یہ ہے عصر، گزرنے والا زمانہ، وہ زمانہ جو اس وقت حال ہے، ایک لمحہ ہے حال، اگلے لمحے وہ ماضی ہو گیا اور اس سے پہلے لمحے وہ مستقبل تھا. ہر لمحہ جو ہے وہ گزر رہا ہے کہ میں اپنی تسبیح روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانا دانا. یہ زمانہ جو ہے گزرتا ہے ماضی، حال اور مستقبل میں، اس کو کہتے ہیں عصر. اسی لیے اب اس کا ترجمہ کیا ہوگا، تیزی سے گزرنے والا زمانہ گواہ ہے، یہ زمانہ گزر رہا ہے، یہ تمہیں اپنی غفلت میں ٹھہرا ہوا نظر آ رہا ہے، ہوشیار ہو جاؤ، یہ زمانہ تیزی سے گزر رہا ہے، دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ تم اپنی قبر سے قریب تر ہوتے چلے جا رہے ہو. یہ چونکانے کا انداز ہے، یہ زمانہ جو تیزی سے گزر رہا ہے. یہ دیکھیے ایک شعر بچپن میں ہم نے پڑھا تھا، اس وقت اس کی کیفیت آپ پر طاری ہوگی. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. ایوری منٹ وچ از پاسنگ اٹ از برنگنگ یو نیئرر ٹو یور گریو. ہم نے اپنے میٹرک کے زمانے میں ایک انگریزی کی نظم پڑھی تھی، سام آف لائف، اس میں ایک سٹینزا میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں. آرٹ از لانگ اینڈ ٹائم از فلیٹنگ اینڈ اور ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو اسٹل لائک مفل ڈرمز آر بیٹنگ فیونرل مارچز ٹو دی گریو. یہ آپ کے علم میں ہوگا جب کوئی فوجی بڑا شخص جو ہے، کوئی جرنیل، اس کا جب انتقال ہو جاتا ہے، اس کی لاش کو لے کر جاتے ہیں اس کے کفن کو، تو اس کے ساتھ ہی بینڈ بجتا ہے، بینڈ کی ہر جو بیٹ ہے اس کے ساتھ وہ جنازہ قبر سے قریب تر ہو رہا ہے. وہی بیٹنگ آف دی ہارٹ ہے، دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ تم اپنی موت سے قریب تر ہو رہے ہو. تمہارا یہ جنازہ جیسے کہ وہ بیٹ آف دی ڈرم ہے، اسی طرح بیٹ آف دی ہارٹ کے ساتھ تم اپنی قبر سے قریب تر ہو رہے ہو. اور یہ زمانہ جو تمہاری اصل متاع ہے کیا ہمارے پاس، یہ تھوڑی سی مہلت، اسی میں کچھ بنانا ہے، اور یہ مہلت تیزی سے گزر رہی ہے.
جیسے برف پگھلتی ہے. امام راضی ہی نے یہ بڑی عمدہ بات لکھی ہے کہ والعصر کا مفہوم مجھے اس وقت معلوم ہوا جب وہ کہتے کہ میں ایک شہر میں داخل ہوا, شام کا وقت تھا, بازار اب ختم ہونے والا تھا, تو ایک برف کا تجارت کرنے والا, برف بیچنے والا چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا, لوگوں مجھ سے برف خرید لو, جلدی کرو اس لیے کہ میری برف پگھلی جا رہی ہے. اس لیے کہ ایک دکاندار تو وہ ہے جس کا سامان رکھا ہوا ہے, وہ دکان بند کرے گا, اگلے دن کھولے گا, پھر وہ سامان موجود ہے. اگر کچھ نہ بکا نفع نہیں ہوگا, اس کا اصل سرمایہ تو ضائع نہیں ہوگا. اگر جوتے کی دکان ہے, جوتے موجود ہیں, سبزی کی دکان ہے, چلیے کچھ باسی ہو جائے گی, کچھ نہ بچی رہے گی, کریانے کی دکان ہے, سامان موجود ہوگا. لیکن یہ برف کا تاجر جو ہے, اس کا برف اگر پگھل گیا تو اصل زر گیا, سرمایہ ختم ہوا. انسان کی مثال اس برف کے تاجر کی سی ہے کہ ہر لمحہ وہ برف پگھل رہا ہے, وقت ختم ہو رہا ہے, اور انسان اپنی منزل سے قریب تر ہو رہا ہے. اگر اس میں اس نے کچھ بنا لیا تو کامیابی ہے, اور اگر یہ وقت گزر گیا تو پھر تباہی اور بربادی. یہ ہے انداز تیزی سے گزرنے والا زمانہ. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی, گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. اب آگے آئیے, ان الانسان لفی خسر. الانسان, یہ لام اس کو کہتے ہیں لام تعریف, اور اس میں بہت سے مفہوم پیدا ہوتے ہیں, اس وقت مجھے زیادہ تفصیل میں نہیں جانا. یہاں مراد ہے تمام انسان, یہ لام حصر ہے. انا تاکید کے لیے آتا ہے, ان الانسان, یقیناً تمام انسان, لفی خسر, خسارے میں. لام پھر تاکید کے لیے ہے. اب یہ میں جن لوگوں کو عربی گرامر سے کچھ تھوڑا سا شغف ہے ان کے لیے عرض کر رہا ہوں. ایک آیت بھی معجزہ ہے قرآن کا. عربی زبان میں کسی چیز پر زور دینے کے لیے جتنے اسلوب ممکن ہیں وہ سب کے سب اس میں جمع کر لیے. انا تاکید کے لیے, لام حصر تاکید کے لیے, پھر لا لفی خسر, لام پھر تاکید کے لیے, خسر نکرہ آتا ہے یہ بھی تاکید کے لیے, جملہ اسمیہ تاکید کے لیے. جتنے بھی امکانات ہیں عربی زبان میں زور دینے کے کسی چیز پر, وہ سب کے سب اس ایک جملے میں جمع کر دیے گئے, ان الانسان لفی خسر. ذرا اس آیت پر اب نگاہ کو مرتکز کیجئے, انسان کا خسارہ کیا ہے. دیکھیے, سب سے پہلے میں آپ کی توجہ دلاؤں گا, ذرا آنکھیں کھول کر قلب حساس کے ساتھ نوع انسانی کا مشاہدہ کیجئے. کیسے کیسے دکھ, کتنی تکلیفیں, کتنی محنت, کتنی مشقت ہے جو ہر انسان کا مقدر ہے. قرآن مجید میں ایک مکمل سورت ہے, سورت البلد, اس میں اللہ تعالی نے متعدد قسمیں کھا کر ایک بات کہی, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد. ہم نے انسان کو مشقت ہی میں پیدا کیا. یہ مشقت ہر انسان کا مقدر ہے. لوگ گھروں کو چھوڑ کر آئے ہوئے ہیں, کہاں کہاں انسان جاتا ہے یہ اس دنیا میں محنت اور مشقت. ہاں, ایک مغالطہ ہو جاتا ہے کہ شاید یہ محلوں میں رہنے والے جو ہیں انہیں کوئی مشقت نہیں, انہیں کوئی دکھ نہیں. حالانکہ حقیقت یہ نہیں ہے. جو جتنا امیر ہے آپ دیکھیں گے اس کی جسمانی مشقت کم ہے, ذہنی کوفت زیادہ ہے. ٹرینکولائزرز کی انہیں ضرورت پڑتی ہے, انہیں سیڈیٹیوز چاہیے, خواب آور دوائیں مزدور کو نہیں کبھی ضرورت پڑے گی. وہ 8 گھنٹے کی محنت کرنے کے بعد ایسا سوتا ہے کہ وہ صبح ہی کی خبر لے گا. اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ہپنوٹکس, خواب آور دوائیاں, سیڈیٹیوز, مسکن ادویات, یہ سارا لبلیم اور یہ ویلیم اور یہ فلاں اور یہ فلاں, یہ کن کے ہاں جاتے ہیں. ذہنی سکون اور اطمینان انسان کو حاصل نہیں. کسی کی جسمانی مشقت ہے, کسی کی ذہنی مشقت ہے. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں مہاتما گوتم بدھ کا معاملہ. 30 برس کی عمر میں کپل وستو کا شہزادہ محل کو چھوڑ کر نکل گیا, جوان بیوی کو سوتا ہوا چھوڑ کر گیا, شیرخوار بچے کو چھوڑ کر گیا. راجدھانی میں رہنے والا محل کا باسی, جسے یہ معلوم ہے کہ باپ کے بعد مجھے یہ سلطنت ملنے والی ہے, کیوں گیا؟ کبھی کبھی آپ نے سوچا
اس نے انسان کے غم اور دکھ کا مشاہدہ کیا، اس نے دیکھا کوئی اندھا ہے ٹھوکر کھا کر گر رہا ہے، کوئی والدین کھڑے ہوئے رو رہے ہیں اور ان کی نگاہوں کے سامنے ان کا نہایت محبوب بچہ دم توڑ رہا ہے اور وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اس نے سوچا یہ صدمہ کیوں ہے انسان کے، یہ دکھ اس کا مقدر کیوں ہے، اس صدمے سے اس دکھ سے نجات پانے کی بھی کوئی شکل ہے کہ نہیں ہے۔ انسانوں کی ایک عظیم اکثریت، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں کہ وہ لڈو اونٹ اور کولو کا بیل بن کر زندگی بسر کرتی، جو 8 گھنٹے تک اینٹیں ڈھو رہا ہو، اس شخص کا تصور کیجئے آپ، وہ واقعی انسان ہے یا حیوان بن گیا ہے؟ اور 8 گھنٹے کی اس محنت کے بعد بھی ہو سکتا ہے کہ 2 وقت کی روٹی اسے پوری نہ ملے، اور یہ تو ہو سکتا ہے نہیں، ہوتا ہے کہ اگر بچہ بیمار پڑ گیا ہے تو شاید کوئی برتن بیچے بغیر اس کی دوا کا سامان نہ کر سکے۔ ایسا شخص کتنے بوجھوں تلا دبا ہوا ہے، کتنی مشقت کے اندر پسا ہوا ہے۔ لڈو اونٹ اور کولو کا بیل انسانوں کی عظیم اکثریت کی سطح پر زندگی بسر کرتے ہیں، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ کولو کے بیل کے لیے مشقت ہی مشقت ہے، اس کے احساسات یہ نہیں ہیں جو کہ ان سے انسان کو جو صدمہ پہنچتا ہے۔ ایک بیل کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ اس کا کوئی بچہ بھی تھا کہ نہیں تھا، اور اس کو کوئی بخار ہوا ہے یا کیا ہوا ہے، اس صدمے سے وہ بیل بچا ہوا ہے۔ گھوڑے کو کوئی پتا نہیں کہ میرا بھی کوئی اولاد میری ہے یا نہیں ہے، اور مجھے اس کا کوئی صدمہ ہے یا دکھ ہے، کوئی پتا نہیں۔ لیکن انسان کا معاملہ یہ ہے کہ والدین کو جو جو دکھ دیکھنے پڑتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، رات کی نیند ہے حرام ہے اس لیے کہ بچہ بخار میں تپ رہا ہے یا درد سے تڑپ رہا ہے، لہذا نہ ماں سو سکتی ہے نہ باپ سو سکتا ہے۔ میں نے ایک موقع پر دیکھا لاہور میں کیروسین آئل، اس زمانے میں ابھی سوئی گیس نہیں آئی تھی اور اکثر و بیشتر جو ہے یہی مٹی کا تیل جو ہے ایندھن کے طور پر استعمال ہوتا تھا، اس کی شارٹیج ہو گئی تھی، تو کئی کئی فرلانگ لمبی قطاریں لگتی تھیں ان دکانوں کے باہر، ڈپو کے باہر، اور ایسے ایسے منظر بھی کہ ایک خاتون برقع پوش ایک گود میں بچے کو لیے ہوئے، ایک کی انگلی پکڑے ہوئے، بوتل ہاتھ میں لیے ہوئے تیل کے لیے، اور کئی کئی گھنٹے کھڑی ہے دکان پر، یہ مشقت انسان جھیلتا ہے کہ نہیں؟ غالب نے اس کا نقشہ کھینچا ہے کہ رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی۔ ہم بھول جاتے ہیں، ورنہ واقعہ یہ کہ قلب حساس ہو اگر اور قید حیات و بند غم، اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ اچھا یہ تو ہوا لقد خلقنا الانسان فی کبد، حیوانات کا معاملہ ایک اور اعتبار سے آسان ہے، ان سے کوئی محاسبہ بھی ہے کیا؟ کوئی جواب دہی بھی ہے؟ کوئی ان کو اللہ کے حضور میں کھڑے ہو کر اپنے اعمال کا حساب بھی دینا ہے؟ نہیں، انسان کی یہ ٹریجڈی ہے، یہ المیہ ہے انسان کا۔ اس کو بھی قرآن مجید کی ایک سورت میں قسمیں کھا کر، اذا السماء انشقت، اس کے بعد کیا فرمایا، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، اے انسان تیرا المیہ تیری ٹریجڈی اس سے کہیں بڑھ کر ہے، تجھے صدمے پر صدمے جھیلتے ہوئے، مشقت پر مشقت برداشت کرتے ہوئے ایک روز اپنے رب کے حضور میں بھی کھڑا ہونا ہے، جواب دہی بھی کرنی ہے۔ اس دن کے حساب سے، اس دن کے احساس سے جو بڑے بڑے ہماری امت کے عظیم جو گلے سرسبد ہیں ان کا یہ حال آپ نے پڑھا ہوگا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ ایک عجیب کیف کے عالم میں فرمایا کرتے تھے، کاش میں درختوں پر چہچہاتی ہوئی چڑیا ہوتا جس سے حساب کتاب نہیں ہوگا، کاش کہ میں گھاس کا تنکا ہوتا جو آج ہے اور کل آگ میں جلا دیا جاتا ہے، ختم ہو جاتا، اس سے محاسبہ کوئی نہیں ہے۔ وہ جس کے احساس سے کہ حضرت عمر جو ہیں اپنے انتقال کے وقت سخت بے چین تھے، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ان کا سر جو ہے وہ اپنے زانوں پر رکھ لیا تو کہا نیچے ڈال دو، ایک عجیب بے کلی اور بے چینی۔ انہوں نے کہا ابا جان آپ کیوں پریشان ہیں، آپ تو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت حضور کے ذریعے سے اس دنیا میں دی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم
اگر قیامت کے دن عمر برابر سرابر پر چھوٹ گیا تو بہت بڑی کامیابی تصور کرے گا. یہ احساس جن کو ہوتا ہے. حضرت علی کا حال کیا ہوتا ہے؟ ابھی جو آپ نے حافظ صاحب سے سنا, یہ حضرت علی کا معاملہ ہے کہ ایک تیر پیوست ہو گیا تھا, کسی طرح نکل نہیں رہا تھا. حضرت علی نے فرمایا کہ اچھا چھوڑو مجھے, میں نماز کی نیت باندھتا ہوں. نیت نماز کی نیت پڑھتے تھے تو لرستے تھے, کانپتے تھے, کس کے سامنے کھڑا ہوں اور کس کے سامنے مجھے ایک دن جواب دہی کے لیے کھڑا ہونا ہوگا. لن تزولا قدم ابن آدم, حضور نے خبر دی ہے ابن آدم کے قدم ہل نہیں سکیں گے. جیسے مجرم کھڑا ہوتا ہے کٹہرے کے اندر, اس کٹہرے میں سے ہل نہیں سکو گے. حتی یسأل عن خمسن, جب تک کہ پانچ چیزوں کا حساب نہ لے لیا جائے. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ کان کھول کر سنیے. عن عمر ہی فیما افناہ, عمر کا حساب دو, یہ 80 برس اور 70 برس ہم نے تمہیں دنیا میں دیے, کہاں ضائع کیے. وعن شباب ہی فیما ابلاہ, اور خاص طور پر جوانی کا دور, امنگوں کے دن ولولے ہوتے ہیں, قوت ہوتی ہے, توانائی ہوتی ہے, آدمی چلتے ہوئے زمین پر پاؤں مارتا ہے, قوت جو ہے وہ اپنا اظہار چاہتی ہے. یہ جوانی کہاں گلائی؟ حساب دو, ایک ایک لمحے کا حساب دو. وہاں مال ہی من این اکتسبہ وفیما انفقہ, ایک ایک پائی کا حساب دو, مال کا کہاں سے کمایا تھا, حلال سے کہ حرام سے, اور کہاں خرچ کیا تھا, گلچھروں میں, عیاشیوں میں, یا نیکی کے کاموں میں, ادائے حقوق میں, اللہ کے دین کے لیے. 4 سوال ہو گئے. 2 زندگی کے بارے میں, ایک زندگی پوری بحیثیت مجموعی کہاں کس کام میں لگائی, اور خاص طور پر شباب کا دور کہاں لگایا. 2 سوال مال کے بارے میں, کمایا کہاں سے, حلال سے کہ حرام سے, جائز سے کہ ناجائز سے, خرچ کہاں کیا. اور آخری سوال, وَعَمَّا عَمِلَ فِيمَا عَلِمَا, جو علم حاصل کیا تھا اس میں عمل کتنا کیا. علم کے انبار لگاتے چلے گئے اور عمل کے آغاز کی بھی نوبت نہ آئی. یہ علم جو ہے یہ اس روز سب سے بڑا وبال بن جائے گا انسان, اتنا علم اور عمل کچھ نہیں, بجائے کہ کریڈٹ کا ذریعہ بنے یہ الٹا ڈیبٹ کا کھاتا بن جائے گا. یہ جواب دہی کا احساس ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کی ٹریجڈی جو ہے وہ دوہری ہے, کوئی حیوان اتنے بوجھ تلے نہیں. مشقت کی, محنت کی, اس زندگی میں ختم ہوئے, اس کے بعد کوئی محاسبہ نہیں. اس کو بھی غالب نے خوب کہا ہے کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. یہ ہے وہ ہیومن ٹریجڈی. اب میں آپ کو توجہ دلانا چاہتا ہوں, ایک تو گوتم بدھ کا فلسفہ, اس کے فلسفے کا مین تھیم یہ ہے, سروم دکھم, آل از پین, آل از سفرنگ. اور اس نے جو بھی اپنی محنت کی, یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اسے بعد میں ملا کیا اور کیا نہیں ملا. ایک بات آپ سے عرض کر دوں گوتم بدھ کے بارے میں, ایک بہت جید عالم, میرے نزدیک برے صغیر پاک و ہند کے علماء میں, جو اس صدی کے علماء ہیں ان میں ان کا بہت اونچا مقام ہے, مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ. گیلان قصبہ ہے ایک بہار کا, وہاں کے رہنے والے تھے, ان کی زندگی زیادہ گزری حیدرآباد دکن میں, عثمانیہ یونیورسٹی میں استاد رہے. انہوں نے گوتم بدھ کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ میرا یہ گمان ہے کہ وہ بھی اللہ کے نبی تھے, اور اس کی دلیل دی ہے. قرآن مجید میں ایک رسول کا ذکر آتا ہے, ذوالکفل, اور یہ ذوالکفل وہ ہے جس کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ ہے. قرآن مجید میں بھی ایک جگہ ذکر آیا ہے. نمبر 2 یہ کہ کسی حدیث میں اس کی کوئی ہمیں وضاحت نہیں ملتی, نہ حضور سے پوچھا گیا نہ حضور نے اس کی وضاحت فرمائی. اب یہ ذوالکفل ہے کون؟ تورات میں جو نبیوں کے نام آتے ہیں ان میں سے کسی نبی کا نام ذوالکفل کے آس پاس نہیں بنتا کہ یہ سمجھا جائے کہ یہ اس نام کی بگڑی ہوئی یا بدلی ہوئی شکل بن گئی ہے. تو انہوں نے جو کہا ہے وہ بات وزنی معلوم ہوتی ہے اس اعتبار سے کہ کپل وستو, کپل پے جو ہے وہ عربی میں ہے نہیں, وہ فے بنتی ہے. تو ذوالکفل کے معنی کفل والا, اور یہ کفل جو ہے کپل, کپل والا جس کو ہم کہتے ہیں کپل وستو کا شہزادہ. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ گوتم بدھ کے بارے میں یہ خیال, یہ میں عرض کر دوں کہ اس کو ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے,
یہ ان کا گمان ہے، خیال ہے، واللہ عالم کہیں گے ہم، لیکن امکان ضرور موجود ہے. قرآن کہتا ہے وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَادٍ، ہم نے ہر قوم میں ہادی بھیجے، وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی بستی ایسی نہیں دنیا میں جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا نہ آیا ہو. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہاں نبی نہ آئے ہوں، لیکن ان کی تعلیمات اتنی بدل گئی ہیں کہ ہم ان کو پہچان نہیں سکتے. حضرت مسیح علیہ السلام کی تعلیمات اگر عیسائیوں سے ہم سمجھیں تو کبھی بھی انہیں اللہ کا نبی نہیں مان سکتے. یہ تو قرآن مجید نے آ کر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی اصل حقیقت ہمیں بتائی، ورنہ تو خدا کا بیٹا، ثالث و ثلاثہ، ان کو کیسے ہم مانتے؟ لیکن یہ کہ قرآن نے بتایا. تو جان لیجئے، ہو سکتا ہے کہ گوتم بدھ بھی اللہ کے نبی ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ درجے میں کہیں گے، یقین سے نہیں کہہ سکتے. بہرحال گوتم بدھ نے اس دکھ، رنج، صدمہ، غم جو انسان کا مقدر ہے اس کا مشاہدہ کیا، اور پھر تپسیاں کی، علم حاصل کیا، رشیوں منوں کے پاس گیا، اس نے کوشش کی کہ معلوم ہو سیلویشن کا راستہ کون سا ہے، اس دکھ سے نجات پانے کی کوئی سبیل بھی ہے کہ نہیں، اس غم سے، اس نجات سے، اس اندوہ سے انسان کسی طریقے سے چھوٹ سکتا ہے یا نہیں. اسی کو سیلویشن کہتے ہیں انگریزی میں، اسی کو ہندی میں نروان کہتے ہیں، اسی کو عربی میں نجات کہتے ہیں. ان نجات معلقت بمجموع ہذه الاشیاء، میں نے امام راضی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ میں آپ کو وہ لفظ بتایا، نجات کی راہ. اچھا، جدید فلسفوں میں جن حضرات کو دلچسپی کی بات ہے انہی کے بارے میں یہ عرض کر رہا ہوں، جدید فلسفوں میں بھی ایک فلسفہ ہے وجودیت، ایگزسٹانشلزم. آپ نے نام سنا ہوگا سارترے، یہ فرینچ فلسفر، اور اس وقت دنیا میں جو نوجوان نسل ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے سارترے کے فلسفے سے. کرکگارڈ پرانے دور میں اور سارترے اس دور میں، ان کے فلسفے کا نام ہے وجودیت، ایگزسٹنشلزم. اس کا مرکزی خیال بھی یہی ہے، انسان کے لیے دکھ ہی دکھ ہے، صدمہ ہی صدمہ ہے، رنج ہی رنج ہے. صرف یہ ہے کہ کچھ حساس لوگ ہوتے ہیں وہ صدمے کو زیادہ محسوس کرتے ہیں، کچھ ذرا ان کی حس جو ہے وہ کچھ ڈل ہو جاتی ہے، کند ہو جاتی ہے. وہ جو غالب کا شعر میں نے آپ کو سنایا کہ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی، ورنہ یہ ہے کہ انسان سوچے تو دکھ ہے. اب یہ دکھ جو ہے اس سے نجات کا کوئی راستہ بھی ہے کہ نہیں، یہ کوشچن مارک ہے جس کا جواب ہے تیسری آیت میں، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. جو ایک ناامیدی کی کیفیت طاری ہوتی ہے، وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، زمانے کی قسم ہے تمام انسان برباد ہونے والے ہیں، تباہی میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، ٹوٹے میں ہیں. اس سے جو ایک مایوس کن صورتحال سامنے آتی ہے، اس مایوسی سے نجات دلانے والی آیت ہے تیسری آیت. ایک راستہ ہے، یہ امید کی کرن ہے، تباہی سے بچ سکتے ہو. ابدی بربادی، وہ بربادی یہاں تو یہ ہے کہ ہم نے مشقتیں اٹھا لیں، فاقے جھیل لیے، تکلیفیں برداشت کر لیں، صدمے برداشت کر لیے، لیکن موت آئی، اس کا خاتمہ ہو گیا. لیکن اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ جہنم میں جھونک دیے گئے، وہ ابد الآباد تک کی، وہ ہمیشہ ہمیشہ کی جلن. قرآن کہتا ہے کہ اگر ایک کھال جل جائے گی، جھلس جائے گی، اللہ اور کھال دے دے گا. دیکھیے یہ بھی جدید دور میں آپ کو معلوم ہوگا، بورس بکائی نے جو کتاب لکھی ہے، دی فرینچ سرجن، اس نے ثابت کیا ہے کہ قرآن مجید نے جتنے نیچرل فینومینا کا حوالہ دیا ہے وہ بالکل سائنس کے مطابق ہے. آج ہمیں یہ معلوم ہے کہ حس جو ہے وہ صرف کھال میں ہوتی ہے، کھال حساس ہوتی ہے، کھال اتر جائے نیچے جو ہے گوشت جلے گا، آپ کو تکلیف نہیں ہوگی. معلوم قرآن نے کہا ہے کہ جب کھالیں ان کی جھلس جائیں گی، ہم نئی کھال دے دیں گے تاکہ وہ سوزش جو ہے، وہ جلن کا احساس برقرار رہے، وہ ختم ہونے نہ پائے. حالانکہ اس کی ضرورت نہیں ہے، اگر اندر کا گوشت بھی حس والا ہوتا تو پھر کھال دوبارہ عطا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گوشت جلے گا، اس سے بھی جلن کا اور سوزش کا احساس ہو جائے گا. لیکن قرآن کہتا ہے کہ نہیں، کلما نضجت جلودہم بدلنا لہم جلودا غیرہا، جب ان کی کھالیں جھلس جائیں گی، جل جائیں گی، ہم ان کی کھالیں بدل دیں گے تاکہ وہ سوزش برقرار رہے. ثم لا یموت فیہا ولا یحییٰ، پھر نہ وہ اس میں جی سکے گا نہ مر سکے گا، نہ زندوں میں ہوگا نہ مردوں میں ہوگا.
موت کو پکارے گا، کاش کہ موت آ جائے جو مجھے اس مشقت سے اور مشکل سے چھٹکارا دلا دے، وہ موت جس سے اس وقت ہم بھاگتے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ اس جہنم میں جھوکے گئے تو پھر موت کو پکاریں گے اور موت نہیں آئے گی۔ اس عذاب سے، اس ابدی ناکامی سے، اس خسران سے، اس ابدی ہلاکت سے بچنے کا کوئی راستہ ہے؟ وہ جو میدان حشر میں پکاریں گے لوگ، عین المفر، کوئی جائے فرار ہے، کوئی جائے پناہ ہے؟ وہ جائے فرار، وہ جائے پناہ اس دنیا میں اللہ نے ہمیں عطا فرمائی، اسی کا نام صراط مستقیم ہے۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ایک راستہ ہے، اس کے یہ چار نشان ہائے راہ ہے، سنگ ہائے میل ہے۔ پہلا ایمان، دوسرا عمل صالح، تیسرا تواصی بالحق، چوتھا تواصی بالصبر۔ اس صراط مستقیم پر بچو گے، نروان حاصل ہو جائے گا، نجات حاصل ہو جائے گی، کامیابی سے ہمکنار ہو جاؤ گے، اس ابدی خسران سے نجات پا جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، اب بقیہ چار دنوں میں ان چار چیزوں پر بحث ہوگی، ایمان کی حقیقت کیا ہے، عمل صالح کی حقیقت کیا ہے، تواصی بالحق کی حقیقت کیا ہے۔ یہ گویا کہ انڈیکس ہے قرآن کا، یہ ایک فہرست ہے کہ جو قرآن مجید میں اس سورہ مبارکہ میں دے دی گئی۔ ایمان کسے کہتے ہیں، کن کن چیزوں کو ماننے کا نام ایمان ہے، ایمان کے درجات کیا ہیں، ایمان کے مقامات کیا ہیں، ایمان کے لوازم کیا ہیں، پھر عمل صالح کسے کہتے ہیں، اس کے کون کون سے شعبے ہیں، کون کون سے حصے ہیں، پھر تواصی بالحق کیا ہے، تواصی بالصبر کیا ہے۔ ان چار چیزوں پر گویا کہ ان چار دنوں میں، بلکہ آج کے دن کو شامل کیجئے تو پانچ دنوں میں، سورۃ العصر ہی پر ساری گفتگو ہو رہی ہوگی، لیکن ایک اعتبار سے یہ پورے قرآن مجید کا خلاصہ بھی سامنے آ جائے گا، اس لیے کہ قرآن مجید میں یہی تو بحثیں ہیں۔ قرآن مجید میں ایمان کی بحثیں ہیں، عمل کی بحث ہے، تواصی بالحق کی بحث ہے، تواصی بالصبر کی بحث ہے۔ ان چار کے علاوہ اگر کوئی چیز ہے تو وہ والعصر میں ہے، زمانہ، یہ گزرنے والا زمانہ، اقوام سابقہ کے حالات کیا تھے، قوم نوح کیسے برباد ہوئی، قوم لوط کیسے تباہ ہوئی، قوم ہود اور قوم صالح کا کیا انجام ہوا، یہ ساری چیزیں، ازل میں کیا ہوا، ابد میں کیا ہوگا، ازل میں کیا تھا اور قیامت کے بعد کیا ہوگا، یہ سب کیا ہے، یہ زمانے کی وہ قسم جو کھائی گئی، والعصر، یہ ساری چیزیں سمولی گئیں ایک قسم میں۔ ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم، اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما۔ اللہم ربنا اجعلنا من الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ آمین یا رب العالمین۔